अस्सलाम वालेकुम राशिद भाई। वालेकुम अस्सलाम। असद भाई कैसे हैं? खैरियत है? थैंक यू वेरी मच। आपने मधु किया आज एनईडी, जो कि हमारी अपनी यूनिवर्सिटी है, और ऑन करते हैं हम एनईडी यूनिवर्सिटी को। और तमाम सुनने वालों को सलाम दिल की गहराइयों से। बहुत बहुत शुक्रिया राशिद भाई। एक्चुअली हम लोग बहुत बहुत खुश हैं आपकी तशरीफ आवरी से ऑनलाइन हमारे साथ गुफ्तगू करने का मौका दिया आपने आज। तो आज बिल्कुल खुली डुली बात करेंगे कि कैसे आप एज अ स्टूडेंट स्टार्ट हुए और अपनी लाइफ में माशाल्लाह आगे क्या क्या अचीवमेंट है माशाल्लाह से। तो शुरू करते हैं। जैसे हम लोग का सेशन होता है नॉर्मली, हम लोग बात कर रहे होते हैं एक पर्टिकुलर टाइमलाइन की जो हमारे माशाल्लाह प्रोफेशनल हैं, और उस टाइमलाइन को हम लोग स्टार्ट करते हैं एज अ स्टूडेंट। सो बात करना स्टार्ट करते हैं एज अ स्टूडेंट। आपकी लाइफ माशाल्लाह से एनईडी में थे आप, या प्री एनईडी से, जब जैसे भी आप एनईडी में गए, किस किस तरह का टाइम पीरियड था वो, कौन से बैच के थे, ज़रा आप थोड़ा सा बताएंगे किस डिसिप्लिन में आपने दाखिला लिया था और परसू किया था अपनी एजुकेशन को। कैसा टाइम था एनईडी के अंदर एज अ स्टूडेंट? हमारे राशिद लतीफ़ को तो हम देखते हैं टीवी के ऊपर, सब हर कोई जानता है कि क्रिकेटिंग वर्ल्ड में माशाल्लाह कामयाब तरीन पाकिस्तान के विकेट कीपर हैं, लेकिन एज ए स्टूडेंट कैसे थे राशिद भाई आप? स्टूडेंट बस ठीक था। जो कि आजकल तो बड़े नंबर मिल रहे हैं, मेरे उस वक्त अराउंड आजकल तो बड़े 81 84 ऐसी कोई परसेंटेज आती है। हमारी तकरीबन सब मिला के 71 थी। उस ज़माने में 71 भी होना, एज ए प्लेयर क्रिकेटर होना, वो एक ताज्जुब था। मुझे खुद ताज्जुब था, ऐसा नहीं है। यार ठीक था, क्रिकेट की वजह से इतना शायद टाइम नहीं मिल सका। हम लोग जो स्टूडेंट थे, गवर्नमेंट साइंस कॉलेज मलिर कैंट, जहाँ के सईद अनवर थे, जाहिद, जिन्होंने टॉप किया था 85 में, शायद 84 में शायद टॉप किया था पूरे कराची में, वहाँ से इंटर में। और वो बैच था, उसके बाद हमारा बैच आया था। और फिर यहीं से हम लोग क्रिकेट भी खेलते रहे। और फिर एनईडी में एडमिशन हुआ। मेरा बेसिकली हुआ स्पोर्ट्स के ऊपर। मैं था, नदीम खान, गुलाम अली, आसिफ मुश्तबा, सईद अनवर तो मेरिट के ऊपर आए थे। लेकिन मेरी परसेंटेज ऐसी थी कि 72 पे शायद उस साल क्लोज हुआ था वहाँ पे एनईडी में। तो अच्छा टाइम गुजरा कैफेटेरिया में, बड़ा यादगार है हमारे लिए। और फिर फाउंटेन के वहाँ सामने क्रिकेट खेलना, नई नई टेनिस टेप बॉल आई थी, वहाँ पे खेलना, सुबह ही सुबह या दोपहर में खेलना। तो पूरे एनईडी को हमने सर पे उठाया होता था। काफ़ी क्रिकेटर्स वहाँ पे खेल रहे होते थे, जो कि स्टूडेंट्स थे, वो भी हमारे साथ साथ देते थे। तो अच्छा टाइम गुजरा हमारा उस टाइम पे। मैं काफ़ी रहा, क्योंकि हालात थोड़े कराची के इतने अच्छे नहीं थे, और जिसकी वजह से हमारा थोड़ा आगे चला गया। और मेरा बैच था 86 87 था गालिबन, जहाँ पास आउट 91 में होना था, लेकिन वो आगे एक साल चला गया। तो 92 में पास आउट होना था, तो मैं पाकिस्तान टीम में आ चुका था। मेरे पेपर्स मैंने अपने दिए, 7th सेमेस्टर के 2 3 दिए, एक रह गया। फिर उसके बाद 8th सेमेस्टर के कुछ दिए। तो उसके बाद मुझे टाइम मिला नहीं इतना। मैं मुसलसल पाकिस्तान टीम की नुमाइंदगी करता रहा, करता रहा, करता रहा। जब वापस मुड़ के गया, तो सरोज साहब हमारे थे, टीचर थे, बड़े ज़बरदस्त किस्म के। आजकल तो निडी के अंदाता है वो। तो कोशिश इन्होंने की कि मुझे किसी तरह से ना एग्ज़ाम में बिठाएं, लेकिन पॉसिबल हुई नहीं। मेरे पास टाइम मिला नहीं। मुझे, मेरा शौक बहुत था कि बीई की डिग्री हासिल करूं। लेकिन लोग बोलते यार कि अब जो अचीवमेंट कर ली वो, लेकिन मैंने कहा यार जो भी अचीव कर लिया, लेकिन लिखा तो इंटर ही जाऊंगा ना, बीई तो नहीं लिखा जाऊंगा। तो बाद नहीं में नहीं फिर राशिद भाई, मेरे ख्याल से यू आर बिकम लार्जर देन लाइफ एंड यू आर अबव दीज ऑल थिंग्स। तो वैसे डिपार्टमेंट कौन सा डिपार्टमेंट था आपका सर? सिविल डिपार्टमेंट में था। सिविल में। मेरे से सीनियर थे, अली हैदर थे, सिंगर जो थे। अली हम्म। हैदर तो मेरे साथ हॉकी प्लेयर था एक, नदीम फारूकी था, पाकिस्तान टीम का, हम्म। हैदराबाद से ताल्लुक था। फिर मेरे अपने दोस्त थे, उजैर थे, बाद में अमेरिका चले गए, तो उनसे बड़ा गहरा ताल्लुक रहा मेरा। उनके बाद ट्रेल हुआ करती थी, ट्रेल पे वो कभी इस ग्राउंड पे लेके जाते, कभी वो मेरा पीरियड था पाकिस्तान टीम का या डोमेस्टिक का खेलने का। वो क्रंच टाइम था मेरी लाइफ का। तो उजैर ने और कुछ काफ़ी लोगों ने वहाँ पे, हारिस खान थे, इन्होंने बड़ी सपोर्ट की एनईडी से मुझे ट्रांसफ़र कराना, मेरे पेपर को देखना, टीचर से बात करना। तो ये सपोर्ट जो मुझे वहाँ मिली, शायद आजकल के दौर में शायद ऐसा नहीं होता हो। वो जो एक रिस्पेक्ट थी, एक फ्रेंडशिप थी, एक एक दूसरे को सपोर्ट करना था, वो बहुत ही मानी खेज थी हमारे लिए। और आज भी मुझे याद है सारी चीज़ें।
کہ آج کتنے سال ہو گئے, 18-19 سال ہو گئے, عزیر سے میری شاید کبھی ملاقات ہوتی ہو کراچی, وہ کینیڈا رہا یا امریکہ رہا. پھر اب بہت سارے دوست ہیں باہر چلے گئے, این ای ڈی کے جتنے بھی دوست تھے جو اس زمانے کے تھے سب باہر چلے گئے, بڑی بڑی کمپنیز میں جاب کر رہے ہیں. کوئی جیسے آپ سیمنز میں ہیں, اسی طرح سے وہاں پہ انگلینڈ میں لوگ ہیں, ووڈافون میں ہیں, تو اسی طرح سے لوگ باہر چلے گئے بہت سارے. لیکن یادیں ہیں, یادیں بہت زیادہ ہیں میری این ای ڈی کے ساتھ. راشد بھائی مجھے یہ بتائیں, این ای ڈی کے نارملی پڑھاکو بچے ٹائپ ہوتے ہیں آس پاس, اور سب پڑھنے میں لگے ہوں گے, سیشنز میں لگے ہوں گے, پیپرز میں لگے ہوں گے, تو یہ بیلنس کیسے تھا؟ یا تو بالکل کرکٹنگ طرف دھیان تھا, یا پھر جیسے آپ نے بولا کہ 7ویں 8ویں سیمسٹر تک پہنچے ہوئے تھے آپ, تو اس کا مطلب پاس کرتے ہوئے نکلے, تو کیسے بیلنس کیا اس زمانے میں؟ اور نہیں, اس زمانے میں ہو گیا, اس زمانے میں ہو گیا, کیونکہ اب مجھے ایج یاد نہیں, لیکن شروع میں نا ایک ہوتا ہے کہ پڑھ لیتا تھا میں, ایسا نہیں تھا کہ بالکل ہی فارغ تھا, پڑھ لیتا تھا, تو وہ میں نکال لیا. سیمسٹر سسٹم تھوڑا ایزی تھا. ہمارے بعد کا جو بیچ ہے وہ اینول سسٹم پہ چلا گیا تھا, لیکن اس میں یہ کیا ہے کہ سپورٹ ٹیچر سے ہمیں بہت زیادہ ملتی تھی, تو وہ ہماری سپورٹ کر دیتے تھے کافی نا, کہ یار چلو سپلی مطلب بعد میں پیپر دے دینا, آگے تو پھر کر لیتے تھے ہم لوگ نا, تو اتنا مشکل ہوا نہیں. لیکن آخر میں ٹف ہو گیا, میرے لیے ٹف ہو گیا, ٹائم دے نہیں پایا. شروع کے سالوں میں ڈومیسٹک بھی کھیل رہا ہوں اور ادھر بھی کھیل رہا ہوں, دونوں جگہ میں اپنے آپ کو مینیج کرنے کا کرتا رہا, لیکن لاسٹ میں وہ میرے لیے ممکن نہیں ہو سکتا, کیونکہ نیشنل ٹیم میں آ گیا. جون میں آ گیا تھا پاکستان ٹیم میں 92 میں, ٹھیک ہے, جون 92, 93, 94, 95. پھر اس کے بعد فکسنگ اسکینڈل, اور پھر میری لائف چلیں رولر کوسٹر کی طرح ٹائم, چلتی رہی. ہاں ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ سے پوچھتے رہیں گے. این ای ڈی کی لائف سے میں آپ کا آخری سوال کروں گا, ویسے ماحول کیسا تھا؟ مطلب این ای ڈی میں ہم لوگوں نے پڑھائی کا بہت ٹھیک ٹھاک ماحول دیکھا ہے, اسپورٹنگ ماحول کیسا تھا اس وقت, کہ بھائی لگتا یار تھا کہ اچھا, یار آس ہمارے پاس سامنے, لڑکے ہاں, زبردست کام کر رہے ہیں, ایکسٹرا ہم لوگ کریکولر میں بھی لگے ہوئے ساتھ میں, اور اس کو یہ پھر سارے اگین ڈومیسٹک بھی بیلنس کر رہے تھے آپ, اس کو کس طرح سے لے کے چل رہے تھے اس وقت؟ نہیں, ڈومیسٹک کو بیلنس کر رہے تھے. اور وہ ہمارے ساتھ جو پڑھاکو بچے ہوتے تھے نا, وہ بھی بڑے اچھے تھے. ٹیبل ٹینس کے مجھے یاد ہے, فرحان شمشاد تھا, بڑا زبردست کھیلتا تھا. محمود تھا, باسکٹ بال کا پلیئر تھا. ہاکی کے پلیئر بہت اچھے تھے ہمارے پاس. اسپورٹس میں بھی آئے ہوئے تھے, ویسے بھی بڑے اچھے تھے. پھر جی اسپورٹ جمنازیم یہ ہمارے سامنے بنا, کرکٹ گراؤنڈ ہمارے سامنے یہ بنا تھا, تو ہماری ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہو گئی تھی یہاں پہ. ٹیپ بال سے کھیلنا یا ٹینس بال سے کھیلنا, پھر بعد میں ہم ہارڈ بال سے بھی کھیلے, تو بیلنس ہو جاتا تھا. لیکن بیچ میں پھر کرفیو, پھر حالات کراچی کے بہت ناساز ہوئے, آپ کو پتا ہے 88, 89, 90, 91, 92 تک حالات ایسے رہے, تو پھر جانا کم ہوتا تھا لوگوں کا, وہاں پہ جانا کم ہوتا تھا, کبھی جانا ہے کبھی نہیں آنا. تو پھر آپ کو سچویشن کا, لا اینڈ آرڈر سچویشن کا کراچی کا آپ کو اندازہ ہے, تو اس وجہ سے شاید ہماری جو کرکٹ ڈومیسٹک ہوتی تھی, میرے میچ کراچی میں ہوتے نہیں تھے. میں, حارث خان, ندیم خان, ظفر اقبال چودھری, سعید انور, آصف مشتبہ, یہ سب این ای ڈی کے تھے, غلام علی. ہم لوگ پھر یہ جاتے تھے باہر کھیلنے کے لیے, پنجاب سائڈ پہ کھیل رہے ہیں, کے پی کے میں کھیل رہے ہیں, تو ہمارا ٹائم مینیج ہو گیا. اور ہم بس, ہماری فیلڈ یہ لکھی ہوئی تھی شاید کرکٹ, شاید انجینئرنگ کی طرف اتنا زیادہ وہ تھا نہیں. تو لیکن ابھی بھی کھڑے ہو کے کسی برج پہ کھڑے ہو کے بول سکتا ہوں, یار یہ میں اگر انجینئر ہوتا نا تو یہ برج اچھا بنتا. چلو اچھی بات ہے. سعید بھائی بھی آپ کے ساتھ ہی تھے, سینئر تھے, جونیئر تھے سعید انور بھائی؟ سینئر سعید ہمارے علاقہ, ہم لوگ ماڈل کالونی کراچی میں جب تھے, تو ساتھ ہی ہم لوگوں نے ملک جیم خانہ سے اسٹارٹ کی کرکٹ, ساتھ ہی سعید سینئر تھے. اور یہ 89 میں شاید آسٹریلیا گئے تھے, ان کے پیپرز رہ گئے تھے, اور 89, 90 پھر ان کے واپس آ کے انہوں نے اپنی پیپرز دیے اور پاس آؤٹ ہوئے. صحیح, تو جینیس یار, اسپورٹس مین بھی اگر دیکھیں تو جینیس, اور ہر فیلڈ میں, جس ہر چیز میں فیلڈ میں سعید نے ہاتھ ڈالا اس میں کامیابی ملی. اور بہت رسپیکٹ ہے ہم لوگ کے دل میں سعید انور کی ایز اے پلیئر. کوئی میچ ہی نہیں تھا, ہم نے بہت سیکھا سعید انور سے, اور وہ ہمارا بڑا اچھا ساتھی رہا ہے, اور ابھی تک ہے, ہمارے ٹچ میں ہے, ساتھ ہے ہمارے. ماشاء اللہ سے. اچھا چلیں آگے بڑھتے ہیں, آپ کی اسٹوڈنٹ لائف سے بڑھتے ہیں آپ کے کیریئر کی طرف. فرسٹ آف آل تاثر بتائیں, جب کال کیا تھا آپ کو جون کے اندر, جیسے آپ نے کہا کہ پاکستان میں سلیکشن ہو گیا, مارچ کے اندر پاکستان ورلڈ چیمپئن بنتا ہے, جون کے اندر آپ کو کال کرتے ہیں, دل میں لڈو کتنے پھوٹے تھے یہ بتائیں؟ سٹی اولمپک ہو رہا تھا 92 میں, 92 تھا یار, سٹی اولمپک یو بی ایل پہ ہو رہا تھا نائٹ میں, ہے نا. ہمارا فائنل ہوتا ہے اسلامیہ سے, یا ہم نے سیمی فائنل جیتا تھا کراچی یونیورسٹی, این ای ڈی کھیل رہی تھی, اور اس میں آصف مشتبہ بھی کھیل رہے تھے, میں بھی کھیل رہا تھا, تو وہیں مرزا اقبال بیگ بھی کمنٹری کر رہے تھے, تو وہاں پہ ٹیم اناؤنس ہوئی تھی, یہ مجھے یاد ہے اچھی طرح سے. اسلامیہ کالج سے ہمارا سیمی فائنل تھا یا کوئی ایسا تھا, تو این ای ڈی کی ٹیم چیمپئن ہوئی تھی اس ایونٹ میں. تو اسی رات میں فائنل والے دن وہ انہوں نے اناؤنس کیا تھا وہاں پہ میرا نام اور آصف مشتبہ, ہم دونوں نے ٹور کیا تھا اس 92 کا.
नहीं, खुशी हुई थी, बड़ी मेहनत की थी इसकी, इस जगह के लिए। खेलते तो सारे हैं और सारे अच्छे प्लेयर्स होते हैं, और विकेट कीपिंग में मेरे से पहले वर्ल्ड कप पाकिस्तान जीत के आया हुआ था, उसके बाद पहला टूर था। मोइन खान खेल रहे थे, उससे पहले सलीम यूसुफ थे जो मेरे आइडियल विकेट कीपर पाकिस्तान के रहे हैं। तो मोइन के साथ मैंने टूर किया और आखिरी टेस्ट मैच खेला था। तो अच्छी यादें हैं। एक क्रिकेट खेलना अपने शौक के खातिर मैंने क्रिकेट स्टार्ट की, ये कभी भी नहीं सोचा था कि मैं पाकिस्तान की नुमाइंदगी करूंगा, और नुमाइंदगी की, फिर आगे जाके कप्तानी भी की पाकिस्तान टीम की, और अपने प्राउड फील करता हूँ कि नेशनल टीम का मैं कैप्टन रहा और एनेडियन भी रहा। पर काफ़ी खुशी होती है मुझे कि यार अपना पीछे मुड़ के देखता हूँ तो काफ़ी कामयाबियाँ मिली हैं कि अगर आपने रिप्रेजेंट किया अपने नेशन को, और एज ए कैप्टन, एज ए लीडर, तो बड़े अच्छे तासुरात होते हैं। ठीक है, तो राशिद भाई मुझे बताइएगा, अभी भी जाहिर सी बात है जो बच्चे खेल रहे हैं एनईडी के अंदर, पढ़ भी रहे हैं, स्पोर्ट्स सीट्स पे भी आते हैं, साथ में अपनी मेहनत भी करते हैं और आइडलाइज करते हैं आपको, सैजनवर को, और बहुत सारे हमारे और क्रिकेटर हैं जो एनईडी से पास आउट हुए हैं। तो आप उनको क्या मशवरा देंगे कि भाई आपने कुछ ऐसी चीज की जिसकी वजह से आप एक पाथ बना पाए पाकिस्तान क्रिकेट टीम में? बिकॉज जो भी बच्चा खेल रहा है ऑब्वियसली उसके माइंड में कभी ना कभी तो है कि यार मुझे पाकिस्तान के लिए खेलना है और पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना है। तो आपको लगता है कोई आप ऐसी टिप दे सकेंगे उस स्टूडेंट को जो इस वक्त पढ़ भी रहा है और साथ में मेहनत भी कर रहा है, और घर वालों की शायद गालियां भी खा रहा है कि यार तुम पढ़ते नहीं हो, खेलते रहते हो, तो उसको क्या टिप देंगे कि यार ऐसे मुझे लगता है कि मैंने शायद ऐसे किया, मुझे कामयाबी मिली, तुम भी शायद ऐसा कर लो तो तुम्हें भी शायद कामयाबी मिल जाए? हालात चेंज थे। मैं 88 89 की जो बात कर रहा हूँ, कराची का माहौल जो था, हालात जैसे भी हों, लेकिन ग्राउंड से हमारे पास खेलने के लिए जहाँ मर्जी हम खेल सकते थे, अपने मोहल्ले में हमारी जगह होती थी। अब वो चीज़ रही नहीं जो मैंने देखा है अब कराची में। तो खेलने का टाइम आपको मैनेज करना पड़ेगा। अब वो लोग नहीं है कि आप जिस मर्जी के साथ आप खेलना शुरू कर दो, मैच खेल लो। तो वो डिफरेंट हो गया। आपको किसी क्लब में रजिस्टर होना पड़ेगा, किसी क्लब में, डीएचए में, या एलिट क्लास के। ये गरीबों का गेम इतना रहा नहीं, तो इसलिए मुश्किलात आ गई हैं। तो इन हालात के लिहाज से मैं बात कर रहा हूँ, मैं 80s की बात नहीं कर रहा या 90s की बात नहीं कर रहा। मैं आज के हालात से बोल रहा हूँ कि पहले अपना फ्यूचर बनाएं, अपने एजुकेशन से बनाएं, उसमें अगर टाइम मिल जाता है ना, शौक पूरा करें। और वहाँ पे लक है, फिर शौक पूरा करते करते अगर निकल गए तो ठीक है। इतना इजी नहीं रहा आजकल के दौर में, क्योंकि मेरिट थोड़ी सी डाउन हुई है। हमारे ज़माने में मेरिट काफ़ी 90% मेरिट थी कि जो अच्छा खेलेगा जाएगा, इतना बिलीव था। आज मुझे बिलीव नहीं है, अपने ही गेम में मुझे बिलीव नहीं है कि कोई लड़का अगर अच्छा खेल रहा है तो वो पाकिस्तान नेशनल टीम में जाएगा। तो टाइम पहले आपके एजुकेशन में, हर एक को, मेरे एकेडमी में बच्चे जो आते हैं उनको भी यही मेरा मशवरा होता है कि यार पहले एजुकेशन है, आप पढ़ें। क्योंकि हजारों, लाखों, करोड़ों बच्चे खेल रहे हैं, जाते थोड़े से लड़के हैं, तो अपनी लाइफ को पहले सिक्योर एजुकेशन से करें। तो यही, हाँ, अगर शौक पूरा करना है तो ज़रूर खेलें। वहाँ पे लक है कि एक आध लड़का निकल जाए तो वो आगे जाके खेल सकता है। ठीक है, तो इसमें आप अभी कहेंगे कि क्लब को परस्यू करें या डोमेस्टिक को परस्यू करें या फिर अभी जो नेक्स्ट लेवल पे इन्होंने रीजनल कर दिया है उसको परस्यू करें? आपको क्या देखो लगता क्लब है? क्रिकेट, देखो असद हम्म। भाई, क्रिकेट हमारी जो क्लब क्रिकेट है ना वैसी रही नहीं है। अपना क्लब क्रिकेट बहुत कम हो गई कराची में और पाकिस्तान में, बल्कि। तो अब क्या है, एकेडमी सिस्टम हो गया जिसमें जो कमर्शियल है वो कमाने का सिस्टम है, तो सिखाएंगे क्या? तो आपकी जो बेस होती है ना, आपके एजुकेशन में अगर बेस है तो आपके स्कूल है, ठीक है ना, आपका स्कूल है, वहाँ से शुरू करते हैं। क्रिकेट में जो बेस है आपकी क्लब क्रिकेट है। क्लब क्रिकेट अगर नहीं है तो बड़ा मुश्किल है इसको लर्न करना। इस गेम को, बड़ा डिफिकल्ट गेम है, इजी नहीं है। आप रोजाना खेलेंगे, रोजाना पढ़ेंगे स्कूल जाके, तो आप बेहतरीन स्टूडेंट बन सकते हैं। आप रोजाना क्रिकेट खेलेंगे, एवरीडे क्रिकेट खेलेंगे, तो आप बेहतरीन क्रिकेटर बन सकते हैं, या कोई भी स्पोर्ट्समैन बन सकते हैं। तो मैं जो चीज़ मैंने देखी है उसकी रोशनी में कह रहा हूँ कि फर्स्ट एजुकेशन है आपकी, उसके बाद टाइम है तो फिर आप गेम में लगाएं, क्योंकि अब लिमिटेड लोग खेल रहे हैं। पहले बल्क में खेलते थे और सभी अच्छा खेलते थे। अब लिमिटेड लोग खेल रहे हैं, और जहाँ पे जोर जिसका लगेगा ना वो खेल जाता है, वो चाहे नेशनल टीम हो या डोमेस्टिक हो या आपके डिस्ट्रिक्ट की टीम हो। तो मैं इतना ज़्यादा मतलब कि खुलेआम मशवरा नहीं दूंगा कि नहीं यार ये छोड़ो, आप खेलो, क्लब क्रिकेट खेलो, आप निकल जाओगे। नहीं, मैं गलत मशवरा बिल्कुल नहीं दूंगा। ठीक है। अच्छा राशिद भाई, आपको हमने जो देखा है खेलते हुए,
बॉल पीछे जा ही नहीं सकती थी। अब हम तो ये देखते थे कि भाई फर्स्ट स्लिप की भी जरूरत नहीं है, राशिद भाई खड़े हैं पीछे, अक्सर आपके कैचेज ऐसे ऐसे होते थे। तो आपका स्टाइल को देखते हुए अगर देखा जाए तो वेस्ट इंडीज के एक प्लेयर थे जेफ जूटॉन, क्या क्या आपने कभी उनको आइडलाइज किया है, उनसे कुछ सीखा? क्योंकि जिस तरह से डाइव वो मारते थे सेम टू सेम आप भी मारते थे, और आपसे वो एक डिकेट पहले के थे। तो आपने कभी इनको आइडलाइज किया या उनसे लर्न करने की कोशिश की, या आपको लगता है कि आप में बिल्कुल नेचुरल सी ये थी स्प्रिंट एक? नहीं नहीं, मैंने देखा, उनको आइडलाइज किया, मैंने टीवी पे देखे, कॉपी किया मैंने, मतलब कॉपी की कोशिश की है मैंने उनको, लेकिन वो बहुत मतलब महान विकेट कीपर जो होता है, नेचुरल गॉड गिफ्टेड कीपर थे, तो बहुत पसंद थे मुझे। तो उनको कॉपी करने की कोशिश की, सलीम यूसुफ को कोशिश की, बारी बाई थे, बड़े अच्छे अच्छे कीपर आए थे, मुस्तफा हुसैन किरमानी थे, रॉडी मॉस, जैक रसल और एलन नॉट, बहुत पहले, ये हमारे ज़माने के कीपर स्मिथ थे। लेकिन जेफरी डुजॉन नेचुरल थे, वो उनको मैंने काफ़ी एडलाइज किया, कॉपी करने की कोशिश की। बाकी प्रैक्टिस बहुत की मैंने ना, प्रैक्टिस मतलब कि अजीब व गरीब प्रैक्टिस की मैंने, टेप बॉल से प्रैक्टिस की है, टेनिस बॉल पे की है। जो पेस मुझे मिलनी है, जो पेस, जो स्पीड मुझे मिलनी है मैच में, तो उसकी उससे ज़्यादा मुझे अपने आप को बॉल को पकड़नी है। लाइक 150 किलोमीटर पर आवर अगर बॉल आ रही है तो मैं 170 पे प्रैक्टिस करूँगा, क्योंकि होता ये है कि मुझे मैच से की स्पीड से, मैच की स्पीड को से तेज जाना है, और डिस्टेंस जो होता है, हमारी कीपिंग का डिस्टेंस होता है, फासला होता है, और डिस्टेंस और स्पीड को मेजर करने के लिए मुझे बहुत हाई क्लास और बहुत ही तेज प्रैक्टिस करनी पड़ती थी कि मैच में जब 140 145 आए तो मेरे लिए इजी हो। तो शायद यही वजह थी कि छूटे कैचेस कम, इतने ज़्यादा नहीं, तो शायद जो जो मेरी कोशिश थी टेप बॉल से हाई स्पीड में प्रैक्टिस करने की, कि जो लोकेशन होती थी ना, फ्यूचर लोकेशन एक बॉल की होती है, जब बॉल हाथ से निकलती है, फ्यूचर लोकेशन को मैं सोच लेता था कि इधर बॉल आएगी, तो वहाँ पे मैं प्रैक्टिस करता था, उसकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा होती थी। मतलब कि अगर आप करें 300 टाइम करेंगे, 200 टाइम करेंगे, तो लोकेशन आपको, ये आइडिया का गेम है, अगर 2 नैनो सेकेंड पे बॉल आ रही है, तेज आ रही है, 3 नैनो सेकेंड पे बॉल आ रही है रिलीज होने के बाद, तो आप आइडिया से करते हो, तो वो आइडिया आपको जो होता है, लोकेशन होती है, लास्ट लोकेशन जो होती है, उसके ऊपर आपका हाथ होने चाहिए। तो शायद इसके ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा, ये फिजिक्स भी आ जाती है इसके अंदर मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी, तो वहां से क्लिक हो गया ये चीज़, मेरी प्रैक्टिस ना, ये क्लिक हो गई थी शायद। तो इसको मैं रूटीन बना लिया था अपने, एवरीडे की सारी चीज़ें करनी है, फिर हार्ड बॉल से प्रैक्टिस करनी। तो शायद मेरा हार्ड वर्क था जिसकी वजह से नेचुरल जो मेरे चीज़ें थी और हार्ड वर्क था, उसको कीपिंग में मदद मिली मुझे, शायद इस वजह से। ठीक है। अच्छा राशिद भाई, करंट दौर में जो हम देखते हैं, यूट्यूब है, फिटनेस है, कोचेज हैं, फिटनेस कोचेज हैं, इतने सारे रूटीन है, खाने पीने का हिसाब किताब है, एक पूरी साइंस चल रही है एथलीट के ऊपर। और उसके बनस्बत हम लोग देखते हैं आपको, वसीम अकरम को, वकार भाई वगैरह को, इन सबको एज ए एथलीट क्या क्या फिजिक्स थी, क्या आप लोगों का स्टेमिना था माशाल्लाह। तो क्या यही वजह थी कि आप लोग मुसलसल प्रैक्टिस में बस लगे रहते थे? क्योंकि मैं आई डोंट नो, आप लोगों का पता नहीं न्यूट्रिशन का कोई कोच था उस वक्त या नहीं था, मेरे ख्याल से तो नहीं होगा, लेकिन आप बताएं शायद कोई सीक्रेट में होगा, या किस तरह से न्यूट्रिशन है कोच या एथलेटिक कोच, नहीं, या बता रहा हो हमारा तुम्हारी बॉडी की फिजिक्स इस तरह से करो, घुटना तुम्हारा ऊपर इस तरह से नहीं करो, उस तरह से। मेरे ख्याल से सिर्फ प्रैक्टिस मेक द मैन परफेक्ट, वही वाला हिसाब किताब था बस। उस ज़माने में इतना ज़्यादा हमारे वर्ल्ड वाइड था, लेकिन हमारे पाकिस्तान में रुझान नहीं था डाइट कंट्रोल का। हम लोग तो वही था, कढ़ाई वाले लोग थे, बिरयानी वाले खाई। लेकिन हमारे बर्निंग बहुत थी हमारी बॉडी की, हम लोग प्रैक्टिस, हमारी हार्ड प्रैक्टिस थी, मैचेस थे। खुद अंदाज़ा लगा ले, अगर मैं 16 साल का था या 17 साल का था, 365 डेज में से 200 या 225 डेज में क्रिकेट खेल रहा हूँ, तो मेरी बॉडी में क्या रह गया होगा? कुछ भी नहीं होगा। जब मैं नेशनल टीम से खेला तो मेरा 63 kg वेट था, मेरा मेरा वेट सिर्फ 63 kg था। और जब मैंने फिनिश किया, हालांकि सब कुछ खाते थे हम लोग, मेरा 68 kg था, जिसमें मेरे स्पेल आए 2-2 साल में पाकिस्तान टीम से नहीं भी खेला हूँ। लेकिन हमारी रूटीन क्रिकेट की बहुत ज़्यादा थी, हमारी ट्रेनिंग हमारी हार्ड थी, हमारे रोज़ाना क्लब क्रिकेट हमारा खेलना,
تو شاید ہماری فلیکسیبل باڈی تھی, مسل جو یوٹیلائزیشن ہے مسلس کی اس کو پرفیکٹ بن گئے تھے. ہم لوگ اس میچ سینیریو میں چلے جاتے تھے. میں کم از کم جم میں نہیں گیا کہ اپنے جم کے شولڈر یا اپنی ایلبو بناؤں یا نی یا بیک. تو مجھے فلیکسیبلٹی چاہیے تھی, تو شاید جم میں جا کے شاید مسل پاور ہو جاتے میرے, لیکن فلیکسیبلٹی ختم ہو جاتی. اور میری 50% جو وکٹ کیپنگ ڈیپینڈ کر رہی تھی میری فلیکسیبلٹی کے اوپر کر رہی تھی. تو باقی وسیم اکرم ہو گئے, وقار یونس, شعیب اختر, یہ بہت اسٹرانگ تھے, یہ بہت ٹریننگ بھی کرتے تھے. اور شعیب میں تو بعد میں فلیٹ فوٹڈ تھے, ان کی نی کا پرابلم تھا تو ان کو جم جانا پڑا ارلی اپنی ایج کی. لیکن جس طرح سے شعیب نے فائٹ کی ہے وہ بھی ایک ہسٹری ہے. ایسے ٹیسٹ میچ کے دوران ڈربن تھا, جوہانسبرگ تھا, جس میں نی میں سے پانی کو سک کیا جاتا تھا, اس کے نی کے پانی سے, اور بالنگ کر رہا ہوتا تھا وہ. تو یہ قربانی تھی نیشنل ٹیم کے لیے. آپ کے جو پین ہو رہا ہے آپ کے گھٹنے میں, اگر سرنج ڈال کے آپ کا سک کیا جائے پانی کو, تو اس کے بعد اسپیل کرنا ٹی کے بعد لنچ کے بعد آ کے, تو بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں. وسیم بھائی بھی اب اگر شوگر ہے تو وہ پیٹ میں اپنا انسولین دے کے, تو یار بڑی کارنامے ہیں ان لوگوں کے جو کہ ہمیں نظر نہیں آتے, جو بیک ڈراپ میں ہیں, جو کہ بند کمرے کے اندر ہیں. تو بڑی قربانیاں ہوتی ہیں ہمارے پلیئرس کی. تو فٹنس لیول اس زمانے میں بہت ہائی تھا, آج کل ہے اچھا ہے, سلم باڈی ہو گئی ہے, بہت بیچ بوائز ہیں, 6 پیکس ہیں, لیکن دوسرا تیسرا اسپیل زور سے نہیں ہوگا, تیز بالنگ نہیں کر پاتے. میں کریٹیسائز نہیں کر رہا, جو میں نے دیکھا, کیونکہ شاید میں گریڈس میں کھیلا ہوں, میں بہت زیادہ گریڈس میں کھیلا ہوں. وہ بال نہیں چھوڑتے تھے, وسیم بھائی بال نہیں چھوڑتے تھے, وقار بال نہیں چھوڑتا تھا, مشی ہو جائے, ثقلین ہو جائے, رزاق ہو جائے, اظہر ہو جائے, شعیب اختر ہو جائے, عاقب ہو جائے, یا کیا کمال لوگ تھے یہ لوگ. بس یہ بول سکتا ہوں, کیونکہ وہ ماشاء جو اللہ. سسٹم تھا, اچھا وہ راشد سسٹم بھائی, تھا نا, وہ جم میں نہیں آ ہاں سکتا. ٹھیک ہے راشد بھائی, آگے بڑھتے ہیں. جیسے آپ نے پہلے مینشن کیا کہ کیریئر میں اپس اینڈ ڈاؤنز رہے, ہم سب کو ہسٹری پتا ہے 94 کی, 98 کی, 2003 کی. تو اس کے باوجود بھی جو ریکارڈ ہے آپ کا ڈسمسلز پر اننگز کا, وہ سب سے بہترین ہے ماشاءاللہ ابھی تک جتنے بھی پاکستان نے وکٹ کیپر پروڈیوس کیے ہیں. آپ کو کہیں ایسا لگتا ہے کہ اگر آپ وسل بلور نہیں ہوتے اور ایک لانگ ٹرم کیریئر کو کسی طرح ایڈجسٹ کر کے آگے چلتے, تو مجھے تو ایسا لگتا ہے آپ کے اسٹارٹس ابھی دھونی یا اس کو بھی آگے کراس کیے ہوتے. تو آپ کو کبھی ایسا ندامت ہوتی ہے, یا آپ کو لگتا ہے نہیں یار جو میں نے کام کیا تھا وسل بلوئنگ کا, دیٹ واز اے گڈ تھنگ ٹو بی ڈن فار دا کرکٹ فیوچر؟ لیکن دیکھیں, میرے جب اسٹارٹ کی کرکٹ تو یہی ایم تھا میرا. اس زمانے روٹی مارچ چھوڑ چکے تھے, ان کے 355 ڈسمسلس تھے, تو میرا ٹارگیٹ تھا روٹی مارچ کے نا یہ میں کر لوں گا اگر میں لگاتار نمائندگی کرتا رہا پاکستان کی. لیکن 95 میں جو ہوا اس کے بعد تو مشکل ہو گیا تھا کہ مجھے ٹیم میں رکھتے ہیں نہیں رکھتے ہیں, تو وہاں پرابلم تو ہو گئی تھی مجھے. لیکن پھر افسوس راشد نہیں بھائی ہوتا, اتنا کم دیکھیں کھیلنے کے باوجود بھی 350 ڈسمسلز تو ہیں ماشاءاللہ اوور آل, ٹیسٹ اور ون اوور ڈے کو آل ملا ہے, کے. ہاں الگ T20 الگ نہیں, میں تو صرف ٹیسٹ میچ کی بات کر رہا ہوں, میں ون ڈے ٹھیک کو ہے کاؤنٹ نہیں کرتا, ٹھیک ہے. کیونکہ ٹیسٹ کرکٹ ہی آپ کو گریٹ بناتا ہے. جہاں تک آپ کے جو ریشیو کی بات ہے وہ ٹھیک ہے, وہ وجہ یہ تھی کہ میں کوشش ہوتی تھی فرسٹ فلپ میں کیچ نہ جانے دوں, جو 25-40 جو کیچ انضمام کے بعد جانے دوں شاید وہ میں نے کر لیے تھے, اس لیے وہ صحیح. ریشیو بڑھ گیا میرا, میں بھی مجھے ایسا لگتا ہے. تو اور باقی جو ٹیسٹ میچ جیتنے کا وہ بھی ریشیو اچھا ہے. فیس اگر ہم کرتے ہیں پرسنٹیج نکالتے ہیں تو 37 ٹیسٹ میں 25 پاکستان جیتا, جس میں 68% ٹیسٹ میچز پاکستان جیتا, جس میں سے جو جی کہ ماشاء اللہ. پاکستان کا ریکارڈ ہے یہ بھی. لیکن یہ ساری چیزیں آنے جانے والی چیزیں ہیں ریکارڈ. لیکن جو آپ نے سوال کیا ہے کہ وسل بلور تھا, اس میں دیکھیں 50 ٹیسٹ, 100 ٹیسٹ, 1000 رن, 5000 10,000 رن, 400 وکٹ, یہ تو ہر کوئی آتا جاتا کوئی نہ کوئی تو لیتا رہے گا, لیکن وسل ایک ہی بجائے گا, اس کے بعد دوسرا ہی ہوگا. تو وہ اعزاز صحیح مجھے بات. حاصل ہے, وہ کسی بھی گریٹ کو حاصل نہیں ہے. وہ مجھے حاصل ہے کہ ورلڈ کرکٹ میں سب سے پہلے آواز جو اٹھائی وہ میں ہی تھا. نو ڈاؤٹ میرے 100 ٹیسٹ نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس پاکستان میں اور باہر بھی اتنی عزت دی ہے کہ جو 100 ٹیسٹ جنہوں نے کھیلی ہے شاید ان سے زیادہ عزت دی ہے. اس میں جتنا بھی شکر ادا کروں اللہ کا وہ کم ہے, اور اپنے لوگوں کا جنہوں نے سپورٹ کیا, میڈیا کا بہت سپورٹ کیا. اس زمانے میں لوگ بلیو نہیں کرتے تھے, لیکن جس طرح سپورٹ کیا, لاہور, کراچی, راول پنڈی, KP کے, سرحد, NWFP, اس میڈیا نے جس طرح سے پرنٹ میڈیا زیادہ ہوتا تھا انہوں نے سپورٹ کیا, تو جس کی وجہ سے میں آگے چلتا رہا.
تو خوشی ہے مجھے کہ میں وسل بلور رہا اور وہ چیز اٹھائی جو آگے جا کے آپ نے دیکھا ایک ناسور بن کے ورلڈ کرکٹ پہ ابھرا. اچھا اس پہ ایک میں ہلکا سا تھوڑا مشکل سے سوال کرتا ہوں لیکن مزاحیہ انداز میں کرتا ہوں آپ سے. ہم لوگ جب دوست یار آپس میں جو کراچی کے پلے بڑے ہیں نا, جب کسی کے ساتھ تفریح کرنی ہوتی تھی یا کچھ کرتے تھے ہم اس سے بولتے تھے یار تمہاری بوری تیار کریں, تو کیا آپ نے مذاق میں تو نہیں کہہ دیا تھا سلیم بھائی کو کہ تمہاری بوری تیار کریں لے کے بیٹھے؟ نہیں یار نہیں, میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا, اس پہ آؤں گا میں, ابھی نہیں آ رہا, ابھی میں ویٹ کر رہا ہوں تھوڑا سا. نہیں ایسی کوئی بات نہیں تھی, ایسی کوئی بات نہیں تھی, میں آؤں گا اس کے اوپر. میں بہت گریٹس کے ساتھ کھیلا ہوں, وسیم بھائی ہو جائیں بڑی فرینڈلی, وکی بہت فرینڈلی تھا, مشین, انضمام, باسط ہو گیا, یہاں کے ریجن کے دیکھیں کبیر خان, ارشد خان ہو گئے, شعیب اختر ہو گئے, عاقب جاوید, عامر سہیل, تقلین مشتاق, اظہر ہو گئے, رزاق ہو گئے, مصباح ہو گئے, حفیظ ہو گئے, شعیب ملک ہو گئے, یہ ہمارے ساتھ کے ہیں. اور ان کو ایک دیا, ان کو شیلٹر دیا, ان کو کرکٹ کھلائی, ان کے ساتھ کھیلی بھی, ہمیں بھی دیا انہوں نے. ایسی کوئی چیز نظر نہیں آئی, نہ ہوئی, اگر ہوتی تو کوئی اور بھی بولتا. خیر اینی وے, اس پہ اچھا میں راشد آؤں بھائی گا مجھے آفیشیلی. ٹھیک ہے, مجھے یہ بتائیں کہ وسیم بھائی اور وقار بھائی کا کمپیریزن مطلب کرنا تو صحیح نہیں ہے, لیکن پھر بھی بتائیں پیچھے وکٹ کے نہیں پیچھے نہیں نہیں, ایسا لگتا تھا کہ بھائی ابھی یہاں سے کیچ آیا اس سے کیچ آیا, دونوں گریٹ فاسٹ بالر ہیں پاکستان نے پروڈیوس کیے ہیں. اور شعیب اختر بھائی بھی ماشاءاللہ سے راولپنڈی ایکسپریس ایک دم تیز گیند کرتے ہوں گے, ان تینوں کا سیم پیریڈ میں آپ نے کھیلا ہے, تو کیا لگتا تھا ایک دم بالکل فل الرٹنس کے ساتھ پیچھے کھڑے ہوں گے کہ بھائی ابھی گیند یہاں سے چاروں ادھر گئی, یہاں سے نہیں جو بھی کھیلے 4 5 6 6 پلیئر تھے, 6 2 8. دیکھیں رزاق بھی 145 پلس کرتا تھا, اظہر 140 پلس کرتا تھا, محمد سمیع 150 پلس کرتا جی. تھا, شعیب اختر, وسیم, پھر عاقب جاوید کی ملائم بالنگ, سوئنگ بالنگ, تو بہت تگڑی بالنگ تھی ہماری. پھر سکلین کو بھی جھیلنا دوسرا, پھر مشتاق کی گگلی. اچھا ہے یار, اچھی پیس اٹیک تھا, بہت انجوائے کیا. جو لوگ 200 روپے کا ڈش پہ یا کیبل کو دے کے دیکھتے تھے گھر پہ, انجوائے کرتے تھے ان بالرس کو, میں فری میں پیچھے کر کے کیپنگ کر رہا ہوتا تھا ان کو, یہ مزہ تھا ان کے ساتھ. اور ان بہت سب میں لکی سب ہوں سے کہ فیوریٹ کون سے تھے آپ کے, یا پھر میں کہہ رہا ہوں سب سے اچھی دوستی کس سے تھی؟ چلیں فیوریٹ کیا ہو رہا میرا ہے, سب سے اچھی دوستی کس سے تھی؟ سب کے ساتھ اچھی تھی, میں ایسے نہیں بولوں گا, لیکن وقار یونس میرے یونائٹیڈ بینک میں تھا, یونائٹیڈ بینک میں تھا وقار یونس, اس کے ساتھ اچھا ٹائم گزرا. باسط علی تھا, اور انضمام بھی یو بی ایل میں تھا. یو بی ایل کی ہماری پنچایت اچھی تھی ویسے. سعید انور تو خیر ہمارے گھر کی بات تھی, محلے کا تھا. آصف مشتبہ اچھے ساتھ رہا. تو وسیم بھائی بہت وقار سپورٹنگ, بھائی سے مینٹلی اچھی, طور پہ ٹف. وقار بھائی سے سب سے اچھی دوستی وقار تھی. سے وقار نہیں, سب سے ہی رہی. وقار سے یہ کہ میں مطلب تو تھوڑا سے بات کر سکتا تھا, وسیم بھائی سے نہیں. وسیم بھائی کے تھوڑا سا نا رسپیکٹ, کیوں سینئر تھے وہ نا. وکی کا یہ تھا کہ ساتھ کا تھا, چلو ٹھیک ہے چل جاتا ہے. لیکن وسیم بھائی, جاوید بھائی, رمیز بھائی, یہ لوگ ذرا سا نا ڈسٹینس ہم رکھتے تھے ان کے ساتھ, رسپیکٹ ٹھیک ہے اپنی پوری دیتے تھے. ٹھیک ہے. اچھا راشد بھائی, پہلا ڈریم تو بندے کا ہوتا ہے کہ یار کسی طرح پاکستان میں کھیلوں. دوسرا میرے خیال سے آنے کے بعد ڈریم ڈیفینیٹلی ہوتا ہو کہ یار میں اس کو ایز اے کیپٹن ایک بیچ لگے میرے پہ. تو جب کیپٹن کی رسپانسبلٹی ملی اور ایک دم اسپیشل کنڈیشن میں سرکمسٹانسز میں ملی تھی 97 98 کے اندر آپ کو, اس وقت کیا فیلنگ تھی؟ خوشی کی فیلنگ تھی یا سینس آف رسپانسبلٹی زیادہ تھا؟ کیا مائنڈ میں چل رہا تھا کہ بھائی کیپٹن بننے لگا ہوں, اب زیادہ ذمہ داری ہے, اب پوری دیکھیے ٹیم میں کو لے کے چلنا ہے. اس میں ایک اور چیز یہ تھی نا کہ جب ینگ بھی تھے کافی, میرے خیال سے 28 30 ایئرس کے تھے ایز اے کیپٹن. اس میں ہوا یہ کہ جب میں ٹیم سے نہیں تھا, یہ فکسنگ ایلیگیشن وغیرہ ہوئے تھے, تو میں ٹیم کا ایسا نہیں تھا, 2 سال شاید نہیں کھیلا. تو میں کلب کرکٹ کھیلتا تھا اور فرسٹ کلاس کھیلتا تھا. میں نے کرکٹ نہیں چھوڑی کیونکہ میرا پیشن تھا کرکٹ کھیلنا. ضروری نہیں ہے کہ میں پاکستان کی نمائندگی کروں, میں کہیں اور بھی اپنا شوق پورا کر سکتا ہوں. اپنا شوق پورا کر رہا تھا. ان بٹوین ایک ٹیسٹ میچ ہوا تھا پشاور میں, اس میں معین انجر ہو گیا تھا. تو پھر مجھے کال کی تو میرا فون آف تھا کراچی میں, تو کال نہیں ہو سکی. وہ ڈھونڈ نہیں سکے, میں لوکیشن میری نہیں ملی ان کو, شاید ڈھونڈنا نہیں چاہتے, تو وہ میں ٹیسٹ میچ نہیں کھیلا. تو اس کے تھوڑے عرصے کے بعد کال آئی تھی مجھے, ماجد خان صاحب کی میں بہت رسپیکٹ کرتا تھا, کرتا ہوں, کرتا رہوں گا. پھر انہوں نے بلایا. وہ ایک چیز تھی, شاید میرا ارادہ نہیں تھا کہ واپس نیشنل ٹیم میں آنا ہے. میں خیر بات تو کہہ چکا تھا, لیکن 2-3 دفعہ دھوکہ ہو گیا تھا میرے ساتھ. تو پھر ماجد خان صاحب نے بلایا تو میں چلا گیا. وہ تھوڑا پیریڈ میرا آیا وہاں پہ, میں کپتانی کی پاکستان, بڑی ٹیم تھی ہمارے پاس. میرے انڈر میں بہت سارے کیپٹنس کھیلے, وسیم بھائی تھے, انضمام تو بعد میں بنا, معین بھی بعد میں بنا.
वकार कप्तान था या सईद अनवर कप्तान था, ये लोग तो मेरे अंडर में खेले और बड़ा सपोर्ट किया उन्होंने। साउथ अफ्रीका का टूर, आमिर भाई थे, आमिर सोहेल थे, तो अच्छा एक्सपीरियंस रहा पाकिस्तान की। उसमें मैंने सीखी बहुत सारी चीज़ें थी, मैं जावेद मियांदाद साहब से बहुत सारी चीज़ें क्रिकेटिंग सीखी हुई थी कि किस पर रिस्क लेना है अपनी क्रिकेटिंग, उसके ऊपर कप्तानी में क्या क्या करना है, मोटिवेट करना है अपने प्लेयर्स को, सिचुएशन क्या है, दूसरी टीम को रिस्पेक्ट देनी है। ये नहीं है कि हम गहलम गुलोच के ऊपर आ जाएं। मेरे अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस है तो मैं अपने प्लेयर्स को भी सेम कॉन्फिडेंस दूंगा। टैक्टिशियन वाइज मुझे अच्छा होना है, ठीक है, इमोशन मेरे कैसे कंट्रोल करने हैं मुझे अपने, ये सारी चीज़ें ये बिल्ट इन तो नहीं थी, जावेद भाई से मैंने सीखी। ठीक है, रिकग्नाइज करना मुझे टैलेंट को अपने, जैसे यूनुस खान को किया या मोहम्मद यूसुफ को किया, ये रिकग्नाइज किया था ये टैलेंट को, फिर उसको मार्केट में लेके आना, फिर टीम बिल्डिंग कैसे बनानी, ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें जो ज़रूरत के मुताबिक थी वो मैं सीखता हुआ आया था। जिन ग्रेड्स में खेला, वसीम भाई मेंटली बहुत टफ करते थे, या वकार, ये बहुत टफ थे। फिर बाद में हमें शोएब अख्तर मिल गए, वो और ज़्यादा टफ थे सबसे। क्योंकि जावेद भाई और वगैरह रमीज़ भाई, इनके साथ खेल के बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं, तो फिर कप्तानी आसान हो जाती है आपके लिए। फिर हमने वही चीज़ ट्रांसफ़र की यूसुफ को, यूनुस को, इवन इंजमाम को भी। फिर वकार आगे कप्तान बना, उसको हेल्प आउट किए। तो फिर मोइन बहुत मेंटली तौर पे स्ट्रांग भी था, कैप्टन अच्छा था, अच्छी पार्टनरशिप मोइन के साथ मेरी रही, तो एंजॉय किया उसको, कैप्टनसी को। ज़्यादा अरसा नहीं रहा, और 3-4 महीने, हफ्ते का, महीने का जो एसएचओ आता है ना एक जगह पे, वो लेके आए, उसके बाद काम हो गया तो साइड पे किया। फिर 2003 में एसएचओ की ज़रूरत पड़ी, फिर मैं आया, काम किया, फिर चला गया। तो ये अच्छी है, लेकिन मैं ये मजाक में बोल रहा हूँ, एसएचओ वाला लोग मेरी चीज़ें कोई वो होती हैं, मेरी जूम मानी होती हैं, लोग सीरियस हेडलाइन लगा देते हैं तो बाद में हंसी आती है। तो कैप्टनसी का अच्छा अच्छा मेरा रहा कि पाकिस्तान टीम की नुमाइंदगी भी की, और ग्रेड्स में खेला हूँ मैं। वो एरा था 90s का जो था, वो यादगार एरा पाकिस्तान क्रिकेट का रहा है। उसमें जीते भी बहुत, लड़ाइयाँ भी बहुत हुई, हारे भी, दोस्तियाँ भी बहुत हुई। तो वो ये 90s अगर निकाल दें, पाकिस्तान का 90s निकाल दें, पाकिस्तान क्रिकेट खत्म हो जाएगी। बेशक। अच्छा राशिद भाई, इसमें अब कैप्टन जो होता है वो टीम का एक लीडर होता है, जिसको लोग जूनियर भी फॉलो कर रहे हैं। आप अपना सीनियर थे लेकिन जूनियर्स भी बहुत सारे फॉलो कर रहे होंगे। तो लीडर को या कैप्टन को क्या ऐसी क्वालिटीज होनी चाहिए? ये मैं सिर्फ क्रिकेट टीम के हवाले से बात नहीं कर रहा, आपको जो ऑडियंस सुन रही है उसको कुछ गाइड करेंगे यार, बीइंग अ लीडर क्या क्वालिटीज आपको रखनी चाहिए अपने माइंड में? यार नंबर वन है कि सपोर्टिव होने चाहिए हर एक को। देखिए, लाइकिंग डिसलाइकिंग होती है, मेरे में भी थी, लेकिन क्या है, जैसे मैं सिलेक्शन कमेटी में बैठता था, मुझे 18 लड़के सेलेक्ट करने हैं 30 में से, उसमें मेरे आर्गूमेंट हैं बहुत सारे, सिलेक्शन कमेटी के साथ आर्गूमेंट होते थे। लेकिन जब 16 अनाउंस हो गए, 18 अनाउंस हो गए ना, वो 16 के 16 मेरे हैं यार, 18 के 18 मेरे हैं। मुझे एक एक प्लेयर को सपोर्ट करना है, किसी को भी आइसोलेट नहीं करना, क्योंकि मैंने बहुत सारी चीज़ें अपनी आंखों के सामने देखी। जुबान की बुनियाद पे बहुत सारे आइसोलेट किए गए पाकिस्तान में, ये यहाँ का है, ये वो वहाँ का है। तो ये लर्निंग प्रोसेस था, अफसोस भी हुआ, लेकिन हमने सोचा कि कराची लाहौर की जो रेवलरी है उसको ख़त्म किया जाए, और हुआ। इसमें वकार यूनुस का बड़ा क्रेडिट था, क्योंकि हम लोग यूबीएल के थे, कुछ लाहौर के थे, कुछ कराची के थे, कुछ हम लोग मुल्तान के, इंजमाम मुल्तान का था, व्याड़ी का वकार था, मुश्ताक साहिबाल का था, मैं और बासित यूबीएल से थे, यहाँ से कराची से थे, कुछ लाहौर के। तो आकिब जावेद शेखुपुरा, ये हम लोग ने ना, फिर आमिर सोहेल लाहौर से, हमने इसको प्रॉपरली इसको लेके गए। लीडरशिप वहीं से बनती है जब आप एक कंट्री के लिए खेल रहे हो। ठीक है, ताल्लुक आपका डिफरेंट रीजन से है, लेकिन जब आप आते हैं, ये नंबर वन चीज़ है, ये लीडरशिप में नंबर वन है कि ना आप एक हो जाएं, एक नेशन के लिए आए ना, एक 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 होके खेलेंगे तो आपको फायदा होता है। फिर आइसोलेट नहीं करना आपको किसी को, हर माइंड डिफरेंट होता है, उसको उसी तरीके से, अगर लीडर हो ना, आपको थोड़ी देर में अंदाजा हो जाएगा ये इसकी तबीयत कैसी है, तो उसकी तबीयत के मुताबिक आप लेके चल रहे हो। हर एक को एक तरह से ट्रीट नहीं करते। इवन सब लोग बोलते हैं कि यार शोएब अख्तर डिफिकल्ट था या आमिर सोहेल डिफिकल्ट था, मुझे डिफिकल्टी नहीं हुई, कभी भी नहीं हुई। मैं पता नहीं क्यों, मुझे आज भी अगर आमिर भाई से पूछते हैं, या शोएब ने अपने बुक के पीछे लिखा है कि मेरे बारे में उसने यही लिखा है कि कभी उनको प्रॉब्लम नहीं हुई, अगर दूसरों को हुई है तो क्यों हुई है, मुझे कभी भी प्रॉब्लम नहीं। हालांकि मैं थोड़ा सा, जब नया नया शोएब था 98 में, तो मैं कैप्टन था, थोड़े बहुत इश्यूज आए थे, लेकिन उसको हैंडल कर लिए खुशी खुशी, वो भी खेलता रहा, मैं भी चलता रहा।
پھر اس کے بعد بال ٹیمپرنگ کا ایشو آیا ڈمبولا میں سری لنکا, اس کو سپورٹ کیا. میں سپورٹ کروں گا جب مشکل میں اگر اپنے پلیئر کو سپورٹ کروں گا تو وہ کھڑا ہوگا میرے لیے. ٹیسٹ میچ میں وہ کھڑا ہوا میرے لیے. پشاور ٹیسٹ ہو رہا تھا بنگلہ دیش سے جہاں پہ ہم لوگ ٹف تھی. اب یہ ہمارا فیتھ تھا, بلیف تھا ایک دوسرے کے اوپر. تو شعیب نے اچھی بالنگ نہیں کی تھی لنچ سے پہلے نا. لنچ کے بعد آیا کہ وہ سمجھ رہا تھا اس کو بال ملے گی. میں نے بال نہیں دی, میں نے شبیر اور عمر گل سے کہا کہ اس اینڈ سے تم آ جانا. تو شعیب دیکھ رہا تھا وہ, لیکن میں نے اس کے ہنگر دیکھ لی تھی کہ یار راشد بھائی نے میرے ساتھ زیادتی کی. لیکن جب وکٹ پہ پہنچے تو میں نے شعیب کو آواز دی, میں نے شعیب آ جاؤ, مجھے 5 سے 6 اوور چاہیے, پوری ٹیم ریپ اپ کرنی ہے. اور اس نے ریپ اپ کر کے دی. آپ اٹھا کے دیکھ لیجیے گا اسکور کارڈ پشاور ٹیسٹ میں, جس طرح سے اس نے 280 یا 260 پہ 4-5 تھے, اس نے کس طرح سے ریپ اپ کیا. تو یہ اس کی کوالٹی تھی کہ اس نے وہ سمجھا مجھے کہ میں کیا چاہ رہا ہوں, ڈیمانڈ کیا ہے میری. تو یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو میرے نیچے جو پلیئر کھیل رہا ہے نا اس کو میں رسپیکٹ دوں, اور اس کے بیسٹ ہے مجھے نکالنا ہے. اگر میں نے شعیب کا بیسٹ نکال لیا اور پاکستان ٹیسٹ میچ جیت گیا, یا رزاق سے میں زمبابوے کے خلاف زبردستی کھلا کے میں نے اس کا بیسٹ نکال لیا, تو میرا تو کام حل ہو گیا نا. تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے, ایک دوسرے کی رسپیکٹ, اور آئسولیٹ نہیں کرنا کسی پلیئر کو بھی. وہ سمجھتا ہے سارا. ہم اگر 18-20 لوگ ہیں, اگر میں گروپ بنا کے 3 کے ساتھ میں اگر بیٹھنے لگوں تو نظر آ جاتا ہے یار یہ 3 الگ ہیں, ہم 3 الگ ہیں. تو اس کا بڑا خیال کرنا پڑتا ہے. اور جو ڈفرینٹ ہوتے ہیں, ڈفرینٹ چیز زبان سمجھتے ہیں, کچھ پیار سے, کچھ ڈنڈے کی. تو جو جس طرح سے سمجھ رہا ہے اس کو اس طرح سے سمجھائیں آپ. ٹھیک ہے, تو اس میں آپ نے کوالٹیز تو بیان کی لیڈر کی, لیکن راشد بھائی چیلنجز کو کیسے اوور کم کیا آپ نے, یا آپ ایڈوائز کریں گے کہ یار چیلنجز اگر آئیں تو اس طرح سے اس کو اوور کم کیا جائے؟ ویٹ کرنا چاہیے. کوئی ایک دم سے حادثہ ہوتا ہے, انسیڈنٹ آ گیا نا, کوئی نہ کوئی بڑے انسیڈنٹ آئے. ہمارے پاس آ گئے تھے, مگنگ کیس ہو گیا تھا ہمارے پاس ساؤتھ افریقہ میں, سکلین اور اس کا ہو گیا تھا, محمد اکرم کا مگنگ کیس آیا. تو فوراً ریئیکٹ نہیں کرنا, تو اس میں ٹائم دینا. میں ایک رات دینی ہے آپ کو, نیکسٹ ڈے ڈیسیجن لیں گے. تو بہت ساری چیزیں مشاورت کے بغیر نہیں چلتے. میں لکی راہ انضمام, باسط یا آصف مشتبہ, سعید انور, ایسے لوگ ملے جو کہ اچھے تھے, بہت فیملی والے لوگ تھے اور اچھی مشورے دیتے تھے. تو آپ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کل ہمیں کس طرح سے بورڈ کو ٹیکل کرنا ہے, ساؤتھ افریقن بورڈ کو کس طرح سے کرنا ہے, پاکستانی کرکٹ بورڈ کو کیسے کرنا ہے. ڈفرینٹ لوگ ہیں, تو اپنے آپ کو ٹائم دے. جو یہ کرنٹ ٹائم آ جاتا ہے نا, چیلنجز جو بڑے سامنے آ جاتے ہیں, تو مشورے کے بغیر نہ چلیں. ہم لوگ ون وے سے جو ٹریفک ہوتا ہے نا, اپنا ڈیسیجن تھوپتے ہیں. موسٹلی لیڈرز ہمارے یا جو کمپنیز میں CEO ہوتے ہیں یا چیئرمین ہوتے ہیں, اپنا ڈیسیجن لے جاتے ہیں. نہیں, اس کے اوپر نہیں چلیں. آپ 3-4 جو آپ کے قریبی ہیں اور آپ سمجھتے ہیں لائل ہیں نیشنل ٹیم کے لیے یا آپ کے لیے, ان سے مشاورت کریں. جو پھر آپ کو بہتر لگتا ہے قانون کے مطابق فیصلہ کریں. یہ نہیں ہو کسی کو فیور ہو. اگر آپ کو اس کے ڈیسیجن اگر کہنا جسٹس ہونا چاہیے, ڈیسیجن بھی لیتے ہوئے نا جسٹس ہونا چاہیے. اپنی فیور کسی کی فیور نہیں ہونی چاہیے. جس زمین کے اوپر جسٹس نہیں ہوگا نا, وہاں پرابلم آئیں گی. جس ٹیم میں جسٹس نہیں ہوگا اور لیڈر اگر جسٹس نہیں کرے گا تو وہاں پہ بھی پرابلم آئے گی. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں انصاف, جب چیلنجز آئیں تو آپ کی مائنڈ کلیئر ہونا چاہیے, کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ مجھے جو بھی ڈیسیجن لینا ہے, چاہے وہ میرے حق میں ہو یا میرے ساتھی کے حق میں ہو, تو اس میں کیا انصاف ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے. ٹھیک ہے, ٹو سمرائز دس آڈینس, آپ کو صبر کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ جب بھی کوئی چیلنجز آئے تو آپ کو صبر کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ اپنے چیلنجز فوراً ڈیسیجن نہ لیں. فوراً ٹھیک نہیں ہے. لیں. چلے راشد بھائی آگے چلتے ہیں. ایک سینس آف رسپانسبلٹی ہمیں دیکھی آپ کے اندر کہ یو وانٹیڈ ٹو گیو سم تھنگ بیک ٹو دا کنٹری یا ٹو دا سٹی یا دا کرکٹ کی جو کمیونٹی ہے اس کو. اکیڈمی بنائی ماشاء اللہ سے, تھوڑا اس کے بارے میں بتائیں. آپ نے گلبرگ کے اندر اکیڈمی بنائی اور کب مائنڈ میں خیال آیا کہ یار گراؤنڈز کم ہونا شروع ہو گئے ہیں, کوئی اکیڈمی بننی چاہیے, بچوں کو میں آگے کے چلوں یا کچھ سپورٹ کروں جو آپ نے دیکھا ہے. تو یہ تھوڑا سا اس کا بتائیں کہ کیسے ایک سینس آیا کہ یار I have to give back to the community. بھائی اس میں یہ تھا نا کہ جیسے میں کرکٹ کھیلنے جاتا تھا, میں اور ایک ہمارے ماڈل کالونی میں معین آباد میں ایک عرفان شبنم وکٹ کیپر, بہت اچھا کیپر تھا, وہ شاید بہتر کیپر تھا, بس اس کی انجری ہو گئی تھی تو میں کھیل گیا تھا.
हम दोनों मॉडल कॉलोनी 2 बसें चेंज करके हम आगा खान जाया करते थे, जो गांधी गार्डन है जू, वहाँ पे जाते थे। और वो वहाँ पे गार्डन के स्टॉप पे उतरते थे, बीच में से चिड़ियाघर के बीच में से हम आगा खान जाया करते थे। तो वो टाइम मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है, मुझे 1.5 घंटा जाने में और 2 घंटा वापस आने में, क्योंकि मगरिब के बाद हम निकलते थे तो रश आवर होते थे वापसी में। तो ये चीज़, ये मेरा स्टार्ट था। या मैं बख्तियारी यूथ सेंटर जाता था, नॉर्थ नाज़ाबाद पहाड़ी के पास, डिसलवर टाउन अगर हम जा रहे हैं वहाँ पे, उसमें भी इतना ही टाइम लगता था, बसेस कम होती थी। बाद में शहीद अनवर साथ होता था तो बाइक वाइक पे आ जाते थे। तो ये चीज़ें माइंड में थी जब मैं क्रिकेट पाकिस्तान के लिए नुमाइंदगी काफ़ी खेल लिया, जब छोड़ भी दी 2000 के बाद मैं दोबारा भी आया हूँ। 2000 में मैं सोचा कि यार इनके लिए जगह बनाई जाए खेलने के लिए। एकेडमीज का नहीं था मेरा, कोई ऐसी जगह बनाई जाए जो कि सेंट्रल में आए, सारे लड़के आए हैं, विकटें मिलें, खेलें ये लोग। तो पहले मैंने शुरू किया केसीसी कराची सिटी, बुखारी साहब ने सपोर्ट किया, वहाँ पे ले लिया। फिर वहाँ से ख़त्म हो गया, फिर मैं दीवा एकेडमी गुलशन में जो है उनको मैं रेंट पे लिया, फिर यूबीएल लिया, फिर अपनी अप्लाई की। नेमतुल्ला साहब होते थे सिटी नाजिम, उन्होंने मुझे जगह अलॉट की वहाँ पे, ये गुलबर्ग की ब्लॉक 13 में। और उसको फिर फ्लड लाइट लगाई, तैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब ने लगवाई, उसको बेहतर किया हमने। फिर एक ग्राउंड और कोरंगी में दिया जो हमारे पास अभी है नहीं, एक नॉर्थ कराची में बनाया। तो ये सिस्टम शुरू हुआ। तो हमें कोरंगी में बनाने का था, कोरंगी लांडी और मलिर के बच्चे उधर चले जाएं प्रैक्टिस करें, उनको इतने दूर ना आना पड़े, क्योंकि किराया भी हमारे ज़माने में तो रुपया 1.5 रुपया होता था, इनका तो 15-20 रुपया जो जो भी होगा, अफोर्ड नहीं कर सकते थे। तो फिर इनको सामान भी सप्लाई किया, मोहम्मद यूसुफ से बल्ले मंगवा लिए, इंजमाम से मंगवा लिए, या शोएब मलिक ने कुछ दे दिए, यूनुस खान ने दे दिए, आसिम कमाल आ गए थे टीम में। तो लड़कों ने सपोर्ट किया, वो हम देते चले गए। तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन बहुत मुश्किल है कि ये धंधा है क्रिकेट में। फ्री एकेडमी, ये दूसरे जो राइवल ग्रुप होते हैं ना, वो आपको टिकने नहीं देते। और कराची सिटी क्रिकेट एसोसिएशन ने बहुत ज्यादती की हमारे साथ, बोलूँगा नहीं क्या ज्यादती की, लेकिन उन्होंने कहा कि हमारा धंधा बंद हो रहा है, इससे फिर हम निकले, कराची से निकले, मैं बूरे वाला में स्टार्ट की, वहाँ पे सलीम है वहाँ पे काम कर रहे हैं, फिर अरशद है यहाँ पे हरीपुर में, यहाँ पे हम काम कर रहे हैं। फिर मैं इस्लामाबाद मूव हो गया, मेरे पास इतना टाइम नहीं मिलता, लेकिन हमारा सिस्टम, मैं हूँ ना हूँ, मेरा सिस्टम, हमारा सिस्टम एक चल रहा है, क्योंकि कमर्शियल नहीं है, पैसों का लेन देन इतना ज़्यादा नहीं है। ठीक है, हमारे पास ग्राउंड में पैसा आता है, लड़कों को देते हैं, या हमारे पास जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके साथ हम करते हैं। कोरोना आया, हमने हमने हमारे ग्राउंड 4-5 महीने बंद हुए, लेकिन हमारी सैलरी किसी भी एम्प्लॉय की बंद नहीं की है, चाहे हमने अपनी जेब से की या किसी से लेके हमने दी है। तो लेकिन जब भी मैं वापस जाऊंगा कराची, दोबारा से इसको देखूंगा और सही पैमाने पे, और मशवरा देता हूँ मैं सबको कि जो कराची में, लाहौर के प्लेयर हैं, इस्लामाबाद, पिंडी में, इनको भी छोटा मोटा रोल अदा करना चाहिए। सारा काम क्रिकेट बोर्ड को हम दे देते हैं, या सिटी एसोसिएशन को, गवर्नमेंट को दे देते हैं। हमें खुद पे बैक करना पड़ेगा, अपने मुल्क को देना पड़ेगा, अपनी सिटी को देना पड़ेगा। कि अगर आप एक प्लेयर भी दे देते हैं, एक प्लेयर भी दे देते हैं नेशनल टीम को, तो वो आपका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। तो हमारे पास बहुत सारे प्लेयर खेले इंटरनेशनल, जितने यूनुस खान थे, आसिम कमाल थे, और यंग प्लेयर बहुत सारे थे। कोचेज हमारे मोहम्मद मसरूर, वेरी गुड कोच रहे, शकील सज्जाद थे, रियाज शेख शुरू में, जिनकी अभी डेथ हो गई, मोइन खान एकेडमी में वो होते थे। बड़ा कंट्रीब्यूशन है बहुत लोगों का, मैं अकेला कुछ भी नहीं, मेरे साथ बहुत बड़ी टीम ने साथ दिया। जो एनडी के दोस्त थे, या मेरे पास कैंट कॉलेज के दोस्त थे, या अरमान बॉयज सेकेंडरी स्कूल के दोस्त थे, या मेरे इलाके के थे, उन्होंने सपोर्ट किया। या जो हमारे फर्स्ट क्लास साथी थे, उन्होंने भी चंदा दे के खड़ा किया। तो कोई चीज़ भी नामुमकिन नहीं है, अगर आप स्टेप उठाएंगे, पब्लिक है, लोग हैं, साथ देते हैं। अगर आप राइट डायरेक्शन पे हो तो आपको सपोर्ट मिलती है। तो रास्ता ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी स्टूडेंट जाके खेलना चाहे एनरोल कर सकता तो है, इसमें जाके हम खेल लोग सकता ट्रायल है। लेते हैं, हम लोग ट्रायल लेते हैं। देखिए ना, मैं अगर टाइम देता था, या मेरे जो टीम टाइम दे रही है ना, तो वो शौक पूरा नहीं कर रहे, फिर हमें कि लोगों को शौक पूरा नहीं कर रहे। ठीक है, कुछ है यार दोस्त हैं, खेलना चाहते हैं, उनको हम मना नहीं करते कि अपनी विकेट है, मना हम किसी को भी नहीं करते, आओ खेलो, अपने एंजॉय करो। लेकिन कोशिश हमारी ये होती है, हम ट्रायल लेते हैं, 1-1.5 हफ्ता तो रखते हैं प्लेयर को, अगर अच्छा, अगर मेरिट उसके पे। अंदर है ना, हम्म। अगर उसके अंदर है, कैपेबल है इसके, तो उसको इनरोल करते हैं, खिलाते हैं, फिर आगे जाके वो कराची से अंडर 19 खेलता है, फिर पाकिस्तान से अंडर 19 खेलता है, तो इसका सिस्टम चलता रहता है। अच्छा, तो राशिद भाई, मैंने रिसेंटली देखा है कि मैंने एक क्लिप देखी थी अनिल कुंबले की, कि उसने डेवलपमेंट की है माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलके, एक बैट बनाया है जो बैट पूरा ट्रैक करेगा
جو بھی بیٹسمین اس کو اس بیٹ سے کھیل رہا ہوگا پوری اس کی موومنٹ اور کس طرح شاٹ کی پاور شاٹ کیا اور اس کو پورا ڈیٹا اس کا فیچ کرتا ہے اسے. تو اب انوالومنٹ فیوچر میں ہو رہی ہے ٹیکنالوجی کی کرکٹ کے اندر, تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ ہم لوگ کہیں پیچھے ہیں یا ہمارے طور پہ بھی کچھ کام ہو رہا ہے کہ یار اس کو آگے لے کے چلنا ہے؟ نہیں ہم لوگ پیچھے کہیں نہیں ہیں, ہمیں اویئرنیس نہیں ہے. ہم لوگ نیم پہ جاتے ہیں, ہمارے پاس یہ بڑا پلیئر ہے, یہ بڑا کوچ بنے گا. ہم لوگ ایجوکیشن پہ نہیں جا رہے. یہاں پہ ایجوکیشن جانا چاہیے. این ای ڈی یونیورسٹی نے بایو میکینکس سے لیب بنائی ہوئی, آپ کو پتا ہوگا, لیاقت نیشنل کے بالکل سامنے میں وزٹ کیا تھا. بایو میکینکس لیب ہے ہمارے پاس, بلوں کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس 8 کیمراز لگے ہوئے ہیں اور ہائی ایفیشنسی کے کیمراز ہیں. اس وقت جب میں گیا تھا اس وقت ہمارا پی ایچ ڈی ڈاکٹر کوئی بھی نہیں تھا جو کہ اس رپورٹ کو پڑھ سکے اور بتا سکے. اتفاق سے میں سروج صاحب سے بھی بات ہوئی تھی اس زمانے میں, تو 2 بھیجے ہوئے تھے ہم نے اسکاٹ لینڈ, جن میں سے ایک واپس آ گئے, ایک واپس آئے نہیں تھے. تو یہ مجھے معلوم چلا تھا. تو لوگ ہیں ہمارے پاس. پھر لمس میں یہ اس نے پی سی بی نے اپنی جو بایو میکینکس لیب لمس میں لگوائی بھی ہے. اس کے علاوہ اور بھی جگہوں پہ ہوں گی. تو ہمارے پاس چیزیں موجود ہیں, اویئرنیس نہیں ہے. ہم لوگ لکیر کے فقیر جو ہوتے ہیں نا یار, کہ اس طرح سے کرکٹ ہوگی, ہم لوگ اس طرح سے کھیلتے تھے اس لیے کھلائیں گے. ہم کرکٹ بہت آگے, ماڈرن ڈے کرکٹ ہو گئی ہے. آپ کو ریسرچ پہ جانا پڑے گا, آپ کو مینول ڈاکومنٹ پہ نہیں جانا پڑے گا. دنیا اب اگر ہم دیکھیں آپ کے سامنے 20 سالوں میں اگر دیکھیں پروگرس دیکھیں, آسٹریلیا کی, انگلینڈ کی, نیوزی لینڈ, ساؤتھ افریقہ اور انڈیا کی دیکھتے ہیں, یہ سارے ایکول تھے پاکستان کے. لیکن لاسٹ 20 ایئرز میں 15 ایئرز میں گریجولی بڑھتے چلے گئے. لاسٹ 10 ایئر میں تو ہم بہت ہی پیچھے جا چکے ہیں. نو ڈاؤٹ ہم چیمپئنز ٹرافی جیتے, ہم 2009 ہم جیتے, لیکن موسٹلی جو میچز بائی لیٹرل سیریز ہوں گی پاکستان سے باہر, اس میں میں خاطر خواہ کامیابیاں نہیں ملی. تو ہمیں ماڈرن ڈے ریسرچ پہ ہمیں جانا پڑے گا. ریسرچ ڈپارٹمنٹ پی سی بی کو اپنا بنانا پڑے گا. بایو میکینکس میں اپنے لوگ ٹرین کرنے پڑیں گے. ہیوی مطلب انویسٹمنٹ ہے, یہ کرنی پڑے گی آپ کو اپنی فیوچر کے لیے, اپنی نیشنل ٹیم, اپنی فیوچر کرکٹ کو بچانے کے لیے یہ کام کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے. اچھا راشد بھائی, آخری ٹاپک کی طرف آگے موو کرتے ہیں. کچھ بات کریں گے جو پریزنٹ ہے اور پاکستان کرکٹ کا جو فیوچر ہے اپ کمیں گے, کچھ اس ریلیٹڈ سوال کریں گے. لیکن میں آڈینس سے کہوں گا کہ اس ٹاپک سے بعد فوراً ہم لوگ کوشچن آنسر لیں گے لائیو. تو آپ لوگوں نے جو بھی کوشچن لائیو پوچھنا ہے آپ پلیز اسٹارٹ کر دیں اپنے کمنٹ کرنا, تاکہ اکارڈنگلی پھر ہم لوگ جو ہے وہ لائیو کوشچن راشد بھائی سے پوچھ سکیں. تو راشد بھائی, جیسے اب ٹاپک اسٹارٹ ہو ہی گیا تھا کہ یار آج کل کی کرکٹ میں ہم لوگوں کو کافی ڈفرینس نظر آ رہا ہے پاکستان کی ٹیم سے, جو اور جو بگ 3 ٹیمس ہیں بیسکلی. نو ڈاؤٹ 2017 کا فائنل ایک یادگار ایونٹ تھا, کیا بہترین مزہ آیا تھا وہ میچ دیکھنے میں. لیکن اگین وہ ونس ان انسیڈنٹ ہے, اس کے بعد مطلب مزید اس طرح کی کوئی پرفارمنس دوبارہ شاید ریپیٹ نہیں ہوئی ہو پچھلے 3 سال میں. آپ کو کیا لگتا ہے ابھی کرنٹ فیوچر میں دیکھتے ہوئے پاکستان نظر آتی ہے T20 میں تھوڑی کامیاب ہوتی بھی زیادہ, کیا ایسے ہی رہے گا یا آپ کو لگتا ہے ٹیسٹ یا ون ڈے میں بھی کچھ ریکوری بنے گی؟ دیکھیں بہت بڑا چینج آیا ہے, ہمارا پلیئرس کے اندر بھی چینج آئی ہے. پھر مکی آرتھر تھا, اس کا اپنا مائنڈ سیٹ تھا. مکی آرتھر چلے گئے ہیں لیکن مائنڈ سیٹ وہی چل رہا ہے ہمارے پاس پلیئرز میں. میں جو سمجھتا ہوں اب جیسے انگلینڈ کا ٹور تھا, اس میں کچھ ینگ پلیئر کو ٹرائی کرنا چاہیے تھا, ہم نے نہیں کیا. T20 میں ہمیں ینگ پلیئرس کو ٹرائی کرنا تھا. ٹھیک ہے, ہم نے فاسٹ بالر شاہین اور نسیم سے ضرور بالنگ کروائی ہے ٹیسٹ میچز میں, لیکن اگر T20 میں آتے ہیں, خوشدل شاہ ساتھ گئے ہوئے ہیں, حیدر علی ساتھ گئے ہوئے ہیں, یہ 2 ایسے پلیئر ہیں, ساتھ میں حسنین بھی گئے ہوئے ہیں. یہ 3 پلیئر اگر جاتے ساتھ کھیل رہے, ساتھ میں شاداب بھی ینگ ہے, اور 4-5 پلیئر ینگ ہو جاتے, تو پھر رضوان کا انڈکٹ ہوا ہے. تو اس میں کیا ہے کہ آپ کو مائنڈ سیٹ تھوڑا چینج ہوتا ہوا نظر آتا T20 میں. لیکن اگر 1 سال بعد اگر T20 ورلڈ کپ ہے, کیا اس میں شعیب ملک کھیلیں گے یا حفیظ کھیلیں گے یا وہاب ریاض کھیلیں گے؟ مجھے ڈاؤٹ ہے کہ وہ جب تک کیری کر پائیں گے. اگر کھیلتے ہیں اور پرفارم کرتے ہیں ویل اینڈ گڈ, لیکن جس طرح انگلش ٹیم کی پریپریشن اگر ہم دیکھتے ہیں, ان کے 6 پلیئر نہیں کھیل رہے تھے. جو روٹ نہیں کھیل رہے تھے, جوفرا آرچر نہیں کھیل رہے تھے, جیسن رائے نہیں کھیل رہے تھے, بین اسٹوک نہیں کھیل رہے تھے, واکس نہیں کھیل رہے تھے, ووڈ نہیں کھیل رہے تھے. 5-6 پلیئر ان کی یہ ہو گئے. ایلکس ہیل ٹیم کے اندر نہیں تھے ان کے, تو اتنے سارے پلیئر کھیل نہیں رہے. تو وہ کیا نئے پلیئر کے ساتھ کھیل رہے ہیں. نئے پلیئر کے ساتھ وہ نیوزی لینڈ گئے 3-2 جیتے, نئے پلیئر کے ساتھ وہ ساؤتھ افریقہ گئے 3-2-1 جیتے. کیا ہم پرانے پلیئر کے ساتھ جیت سکتے ہیں؟ تو ٹھیک ہے, 2-0 نیکسٹ 2 میچز جیت جاتے ہیں تو ٹھیک ہے. اگر 2-0 ہو جاتے ہیں خدا نہ خواستہ, تو پھر ہمارے جو اپروچ ہے, ہماری جو مائنڈ سیٹ ہے, ہماری جو سوچ ہے, وہ بالکل غلط ہوگی.
تو ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنا پڑے گا, ینگ بلڈ کو انجیکٹ کرنا پڑے گا. وائٹ بال کرکٹ میں, ریڈ بال میں آپ پرانے پلیئر سے بھلے کھلاتے رہیں, لیکن ہمیں چینج کرنا پڑے گا. آگے فیوچر میں اگر 1 سال بعد ورلڈ کپ جیتنا ہے, ہمیں تیاری آج سے شروع کرنی پڑے تو گی. راشد بھائی پی ایس ایل کا آپ کو رول دکھتا ہے کہ یار جو ینگ لڑکے آئے ہیں سارے پی ایس ایل میں, کافی بڑا اس کا ہاتھ تھا پی ایس ایل کا اس میں؟ پی ایس ایل فاسٹ ٹریک ہے, لیکن جو پلیئر آ رہا ہے جو بھی ہے وہ ہمارے ڈومیسٹک سے آ رہا ہے, پاتھ وے سے آ رہا ہے. انڈر 13, انڈر 16, انڈر 19 ہمارا پاتھ وے ہے. اس کے بعد وہ ڈپارٹمنٹ کی کرکٹ ختم ہو گئی, ریجن سے کھیلتا ہے یا پروونس سے کھیلتا ہے, اس کے بعد فرینچائز کرکٹ کھیلتا ہے. فاسٹ ٹریک ہے, لیکن اس کو ہم غلط یوز کر رہے ہیں. غلط کیوں؟ سلیکٹر کے لیے آسانی ہوتا ہے کہ شاداب نظر آ گئے ہمیں T20 سے, ہم نے ان کو ون ڈے بھی کھلا دیا, ہم نے ٹیسٹ بھی کھلا دیا. ہمیں فہیم اشرف نظر آ گئے, ہم نے ون ڈے بھی کھلا دیا, ہم نے ٹیسٹ بھی کھلا دیا. تو جن کو کھلایا پھر ہم دوبارہ ان کو نہیں کھلا رہے. اب دوبارہ ٹرائی کی لیکن وہ بنی نہیں بات. تو ہم فرق ہمیں ہونا چاہیے. جس طرح سے بٹلر کی مثال ہے کہ ان کو ٹیسٹ میچ کھلا رہے ہیں تو بیرسٹو کو وہ T20 کھلا رہے ہیں. تو اس طرح سے ہمیں یہاں پہ بھی اپنی اسپیشلائزیشن کرنی ڈسٹریبیوشن پڑے گی جو کرنی پڑے گی. فارمیٹ کے حساب سے. جی جی ٹھیک ہے. رضوان کی پرفارمنس لیٹلی بہت اچھی رہی ہے, اسپیسیفکلی ابھی انگلینڈ کی سیریز میں. راشد بھائی آپ کا کیا خیال ہے؟ اور آپ نے آج ایک بیان نہیں بھی دیا کہ میں فیوچر پروسپیکٹو کپتان رضوان ہو سکتا ہے, آپ کا کیا خیال ہے؟ بھیا بریلینٹ لڑکا, بہت اچھا ہے. اچھا مطلب ان سینس کہ محنتی جو ہوتا ہے نا, محنت کرنے والے, سرفروش اس ٹائپ کا, سر پہ کفن باندھ کے کھیلنے والے لوگ, اور دل آپ کو سے پتا ہے ہاتھ اس سے. بیان سے آپ کے شہر والوں کو شاید اتنا اچھا نہ لگے, سرفراز کی بہت فالوئنگ ہے کراچی میں. نہیں, میں بھی بہت بڑا فالوور ہوں سرفراز کا, ایسی نہیں ہے. سرفراز میں تو یہی جو میں مثال دی ہے بیرسٹو کی اور اس کی بٹلر کی, تو میں توقع کر رہا تھا کہ کل سرفراز کھیلیں گے. لوگ کی لاجک صحیح ہے کہ یار مین آف دی سیریز ہوا ہے, رضوان ہوا ہے, تو اس کو کھلانا چاہیے. ٹھیک ہے, وہ ان کی سوچ ہے. میری سوچ یہ ہے کہ وہاں بٹلر بھی مین آف دی سیریز ہوا ہے لیکن بیرسٹو کھیل رہا ہے, تو اس کا بٹلر کا قد ان کی ٹیم نے بڑھایا. ہم رضوان کا قد کب بڑھائیں گے؟ ہم قد نہیں بڑھا رہے, انڈیویجل پلیئر بنا رہے ہیں. اپنے پلیئر کے اندر ہم ایک ہوتا ہے نا کہ پلیئر کو اتنا بڑا بنا دو کہ رسپیکٹ اس کی آج سے شروع ہو جائے, کیونکہ اس میں لگتا ہے, آج نہیں لگتا ہے مجھے کیپٹنسی لگتی ہے. کیونکہ میں 2 سال رہا ہوں کراچی کنگ کا, جب میں تھا ساتھ میں تھا کرکٹ ڈائریکٹر تھا, تو رضوان ساتھ رہا ہے میرے کافی. پھر انڈر 23 2009-10 میں PCB کے ساتھ رہا ہوں. تو انڈر 23 کا جو کیمپ تھا اس میں رضوان تھے, اسد شفیق تھے, اور اماد وسیم تھے, حارث سہیل تھے, بہت سارے پلیئر جو آج کل کھیل رہے ہیں سارے اس میں موجود تھے. تو رضوان کو تو کافی عرصے سے جان رہا ہوں. بیٹنگ بہت اچھی ہے ان کی, کیپنگ بہت امپروومنٹ ہے, مزید امپروومنٹ ہو سکتی ہے. کل جو کیچ چھوڑا اس نے افتخار نے, تو وہ رضوان کو چلا جانا چاہیے تھا پکڑ لے. اس کو نمبر 1 کیپر بننا ہے, پاکستان کا نمبر 1 کیپر تو ہو گیا ہے, وہ اس کو ورلڈ بیٹر بننا ہے, ورلڈ میں رینکنگ ہونی چاہیے پاکستان میں. ٹھیک ہے, سرفراز کا یہ ہے کہ ہو سکتا ہے چانس ملے ان کو T20 میں. ایک فرق ہے کہ مڈل آرڈر میں اگر کھیلتے ہیں تو سرفراز کی اسٹرائک ریٹ زیادہ بہتر ہوگی. بیچ کے میچز خراب گئے ہیں, اتنی اچھی نہیں ہوگی, لیکن رضوان اگر ٹاپ آرڈر کھیلتے ہیں T20 میں, ون ڈے میں نمبر 3 نمبر 2 اس طرح کے, تو بہت کامیاب پلیئر ہو سکتا ہے. لیکن نمبر 1 اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس بابر اعظم ہے, نمبر 2 پہ ہم دیکھتے ہیں فخر زمان ہے, نمبر 3 پہ اگر ہم دیکھتے ہیں شاداب کھیلیں گے یا حیدر علی آ جائیں گے, تو اس کے بعد شعیب ملک ہیں, افتخار ہیں اور حفیظ ہیں. تو ان کی جگہ نیچے چلی جاتی ہے. نیچے اتنا یوٹیلائز ہم کر نہیں پائیں گے. پھر اماد بھی ہے, پھر عامر بھی ہے, تو یوٹیلائزیشن آف پلیئر میں دیکھ رہا ہوں. تو یہ نہ ہو کہ ہم بناتے رضوان کو, سرفراز کو کھو نہ دیں. تو ہمیں دونوں کو پیرل ساتھ لے کے چل رہا ہے. لیکن ہسٹری اگر میں دیکھتا ہوں, کامران اکمل تینوں فارمیٹ کھیلتے رہے, انہوں نے جگہ نہیں چھوڑی. پھر سرفراز تینوں فارمیٹ کھیلتے رہے, حالانکہ ایک جگہ چانس دے سکتے تھے. عدنان اکمل کے انجیئر ہوئے تھے, پھر سرفراز آئے, سرفراز نے پلٹ کے نہیں دیکھا, بہت کامیابیاں لے کے گئے. وہ تینوں فارمیٹ کھیلے, کپتان بھی تینوں فارمیٹ کے بنے. اب رضوان کی باری ہے, تو یہ جو بھی آئے گا وہ چھوڑے گا نہیں اپنی جگہ پہ. وہ ہماری اسٹیٹمنٹ ڈفرینٹ ہے کہ سرفراز کو چانس ملنا چاہیے, اس کو نہیں ملنا چاہیے, سرفراز کو کھیلنا چاہیے, شاداب کو نہیں کھیلنا چاہیے. وہ ہمارے اپنے پرسنل اسٹیٹمنٹ ہے, غلط بھی ہو سکتے ہیں. لیکن ٹائم اس وقت رضوان کا چل رہا ہے, میں یہ جانتا ہوں رضوان کا ٹائم چل رہا ہے, ماشاء اللہ. اور اچھا, ٹائم سے کوئی نہیں لڑ سکتا.
بے شک. اچھا راشد بھائی کافی اچھی آپ سے ڈیٹیل میں بات ہوتی رہی ہے. اب کچھ سوالات لیتے ہیں لائیو آڈینس کے کمنٹس میں کافی لوگ اب سوال کر رہے ہیں تو میں سٹارٹ کرنا شروع کرتا ہوں. پہلا سوال راشد بھائی, واٹ از یور ہاں اوپینین آن بابر اعظم ایز اے کیپٹن؟ کیپٹن ابھی ٹائم دینا پڑے گا اس کو, کیپٹن سیکھنا پڑے گا اس کو. کیپٹن کی ہے اسے انڈر 19 لیول پہ کی ہے, ڈسٹرکٹ ادھر بھی کی ہوئی ہے, لیکن نیشنل ٹیم کے ساتھ تھوڑا سا اپنی پرفارمنس نہ کھو دے, بس یہی ہے. اور اگر دیکھ لیں ایک سال کر کے دیکھے اگر تو ٹھیک ہے, کیونکہ میں نے ٹنڈولکر کو بھی کپتان بنتے ہوئے اور اترتے ہوئے بھی میرے سامنے دیکھا میں نے. گریٹ پلیئر تھا لیکن کپتانی میں وہ جسٹیفائی نہیں کر پایا اپنی بیٹنگ کو. تو ہمیں دیکھنا پڑے گا بابر کس طرح سے لے کے چلتے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ سیریز ہے بابر کے لیے. اگر انشاءاللہ دونوں ہم لوگ آگے T20 جیتتے ہیں تو ایک ہوپ ہو جاتی ہے, کانفیڈنس آ جاتا ہے, اور جیت ہی آپ کے کیریئر بڑھاتی ہے ایز اے کیپٹن بھی اور ایز اے لیڈر بھی. ٹھیک ہے, نیکسٹ سوال لیتے ہیں. کافی انٹرسٹنگ سوال ہے ویسے. وین کین وی سی یو ان PCB, ول اٹ ایور ہیپن؟ منع نہیں کروں گا, ابھی نہیں. ابھی میں اپنے پروجیکٹ میں ہوں. پروجیکٹ کیا پاکستان ٹیلی ویژن کے ساتھ ہوں, اور مجھے بڑی کام کیا ہے میں نے. لاسٹ 14-15 ایئر سے میں میڈیا میں ہوں. تو یہ چھوڑ کے اگر PCB جاتا ہوں 2 مہینے بعد مجھے نکال دیتے ہیں یا میں ریزائن کر کے آ جاتا ہوں, تو پھر میں کہاں اسٹینڈ کرتا ہوں. بس یہ سوچ کے ڈر جاتا ہوں میں تھوڑا سا کہ ٹھیک ہے میرا فیوچر پھر کیا ہوگا, کہ PTV مجھے یا ایکسیپٹ کرے گا یا میں کسی اور چینل پہ بیٹھوں گا ایکسیپٹ کرے گا. تو تھوڑا سا اور ٹائم دوں گا اپنے آپ کو سوچنے کا. ٹھیک ہے, نیکسٹ سوال لیتے ہیں راشد بھائی. What should we do in order to improve the skills of the players? Our team seems to be deteriorating with time. Why is there regression in our team as comparison to other teams? کیا اسکل امپروومنٹ ہونی چاہیے, کیونکہ ابھی باقی ٹیموں سے جو ڈیٹیل ہے مقابلے بہت ڈیٹیل. یہ جو سوال کیا نا میرے کوچنگ سے ریلیٹڈ ہے بہت زیادہ, یہ ہے نا جو آپ نے سوال کیا ہے بہت. جیسے میں نے ٹیپ بال کا کہا تھا نا کہ اسپیڈ کو میں نے کتنی زیادہ کر دی تھی, اسپیڈ زیادہ کر دی تھی. اسی طرح اسکل ڈیولپمنٹ کی جو بات ہوتی ہے نا, اس میں بیٹنگ کی پریکٹس کر رہے ہیں. آج کل مشین آ گئی ہے, مشین کے ساتھ آپ پریکٹس کریں تو وہ تو موومنٹ بال میں نہیں ہے, ویریشن نہیں ہے, ڈیویشن نہیں ہے, سوئنگ نہیں ہے. اس کو ہم اسٹریٹ کھیل رہے ہیں کیونکہ بال بہت تیز آ رہی ہے, اس کو ہم دیکھ رہے ہیں اور کھیل رہے ہیں آئیڈیا کے ساتھ. آئیڈیا ہوتا ہے اسکلفل پلیئر اور میچور پلیئر میں فرق یہی ہوتا ہے کہ وہ ڈسٹینس اور اسپیڈ کو میجر کرتا ہے, بہت کوئکلی کرتا ہے اور اپنی پوزیشن میں جلدی آ جاتا ہے. پریکٹس آپ کو وہ کرنی ہے جو کہ انٹرنیشنل کرکٹ میں آپ کو انہانس کرے آپ کی. ہم لوگ سائیڈ آرم ایک آ گیا, ہم اس سے پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں, اس میں آپ کی موومنٹ ارلی ہو جاتی ہے. موومنٹ ارلی ہو گئی تو آپ کو کیسے پتا کہ بال ادھر آئے گی, تو موومنٹ لیٹ ہونی چاہیے. جب پراپر بالر کو آپ کھیلتے ہیں, پراپر بالر کو اگر آپ کھیل رہے ہوتے ہیں تو آپ کی موومنٹ پراپر ہوتی ہے. لیکن جب مشین میں کھیل رہے ہوتے ہیں یا سائیڈ آرم سے پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کی موومنٹ ارلی فارورڈ کی طرف ہو جاتی ہے, تو وہاں پہ فارورڈ ہو جاتی ہے. تو یہ جو پریکٹس کرنے کا طریقہ ہے نا, یہ سائنٹیفک وے میں ہونا چاہیے. اس کو آپ کو معلوم کرنا چاہیے کہ ہمیں کس طرح سے اس کو لے کے چل رہا ہے. تو اس میں اگلا سوال لیتے ہیں جی جی راشد بھائی. جی جی راشد بھائی, ول یو ایور رائٹ اے بک, کبھی کتاب لکھیں گے, وہ کیا ٹائٹل ہوگا؟ گلوز آف تھا, میں 2005 میں لکھ کے پھاڑ بھی چکا. گلوز آف کیوں راشد گلوز بھائی؟ آف, یہ بہت ساری چیزیں تھیں کہ جن کے ساتھ مجھے کام کرنا ہے, تو کام کیا میں نے بہت سارے لوگوں کے ساتھ, ابھی بھی کرتا ہوں. تو انہی کے اوپر میں بک لکھ رہا ہوتا تو اچھا نہیں لگتا مجھے, تو چھوڑ دیا ٹھیک میں نے کہا نہیں, وہ جو ہسٹری تھی پاس تھا جو 90s میں کیا وہ پاکستان ٹیم کی بہتری کے لیے کیا. آج جو کر ٹھیک ہے, رہا ہوں وہ بھی پاکستان ٹیم کی بہتری کے لیے کر رہا ہوں. نیکسٹ سوال لیتے ہیں راشد بھائی. امام الحق ایز اے ٹیسٹ پلیئر, ون ڈے میں تو ٹیلنٹڈ ہے, کافی اچھی پرفارمنس دی. یعنی ون ڈے میں فخر, اور انہوں نے جس طرح سے پرفارمنس دی اور لیول ان کے پاس لگا رہا اور اس میں پرفارم کرنا انڈر پریشر, تو کریڈٹ تو جاتا ہے یار. کہ آپ کو روزانہ کوئی نہ کوئی ٹی وی پہ یا کوئی کمنٹ ایسا پاس یا سوشل میڈیا میں آپ کو بیشنگ ہو رہی ہے, اس کے اندر پرفارم کرنا تو ہے ٹف ہے, مینٹلی تو ٹف ہے. لیکن ایز اے ساتھی ٹیسٹ گریٹ پلیئر پلیئر کیا لگتا ہے آپ کو؟ ٹیسٹ میں اتنا اچھا پرفارم کر نہیں پائے. ون ڈے میں تو اچھا کیا, کیونکہ موسٹلی بیٹسمین اگر آپ دیکھیں گے آپ رائٹ کھڑے ہوتے ہیں, آپ کھیلتے ہیں. اگر پرانے زمانے میں دیکھیں گے تو نیچے جھک کے کھیل رہے تھے, آرچ بن رہی ہوتی تھی, تو بال سے دور ہوتے ہیں, ریڈ بال سے دور ہوتے ہیں, بال کی پچ آگے ہوتی ہے. تو اسی لیے موسٹلی ورلڈ وائڈ, صرف پاکستان کے نہیں ورلڈ وائڈ اسٹرگل کر رہے ہیں سوئنگنگ بال پہ, آگے کی بال پہ. ٹھیک ہے, نیکسٹ سوال لیتے ہیں.
do you think is the future of Asad Shafiq and Fawad Alam? फवाद के बहुत ज़ाया कर दिया हमने ना, 11 साल के बाद वो खेला, लेकिन अभी वापस जो आएंगे, हैदर अली के चांस हैं वो टीम में आ सकते हैं, और साथ में हारिस वापस आएंगे टीम में। असद शफीक तो खेलेंगे मेरे ख्याल से, उनके एक दो ये सीरीज अच्छी नहीं गई, लेकिन प्रीवियस उनके 8-10 टेस्ट मैच बुरे नहीं गए, 37-38 का एवरेज है उनका, तो चेंज नहीं करना चाहिए मेरे ख्याल पे। जितने टेस्ट मैच, जो एक्सपीरियंस है ना, जो इन्वेस्टमेंट पीसीबी की है अराउंड 77 टेस्ट मैच, इनको तकरीबन 100 या 110 टेस्ट मैच खेलने चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट सवाल लेते हैं। डू यू सी शादाब एज अ बेटर कैप्टन देन बाबर आजम? इस्लामाबाद यूनाइटेड के कैप्टन नहीं, फ्रेंचाइज क्रिकेट टोटली डिफरेंट है। वो आपकी अपनी टीम होती है, घर की टीम होती है, उसमें आप जब मर्जी जिस नंबर पे चले जाते हैं। इवन आप देखें कराची किंग ने रहा इनके साथ, आमिर था, साथ में शुएब मलिक भी एक थे, शाहिद आफरीदी भी थे, इमाद और बाबर, ये साथ थे हम लोग सारे, लेकिन इमाद कैप्टन रहे। ये देखें आप, नेशनल टीम का कैप्टन बाबर, कराची किंग का कैप्टन, किंग्स का कैप्टन इमाद भी बेटर अच्छा है, लेकिन चले मैं अगर इसमें पीसीबी ऐड करता हूँ शादाब की जगह अगर इमाद को कंसीडर करें, क्योंकि सब लोग ज्यादातर यही सोच रहे हैं कि शायद पॉसिबली इमाद वो तो ठीक है, बताऊं क्या, मैं अगर यहाँ बोल दूंगा ना, कल कोई ना कोई पकड़ के सोशल मीडिया कहीं हेडलाइन लगा देगा, दोनों ही है मेरे लिए। कभी कमेंट करूंगा, मैं रिजवान का कह के थोड़ा फंस गया हूँ ना, देखिए रिजवान का चल रहा है, अभी रिजवान का खत्म नहीं होगा, मैं इमाद का या शादाब का लेके चलूंगा। अभी ये ऊंट बैठने दें, ऊंट बैठेगा, वापस आके देखते हैं फिर कौन कैप्टन बनता है। चले ठीक है, आई गेस जो है इसको अब क्लोजिंग की तरफ लेके जाते हैं। राशिद भाई, काफ़ी टाइम हमने आपसे लिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया माशाल्लाह वन अगेन कि आप टाइम निकाला और हमारे लिए आए आज। जाते जाते जो है मैं आपसे आप कहूँगा कि कोई क्लोजिंग रिमार्क्स आप देना चाहेंगे इन जनरल, जो भी हमारी ऑडियंस है, कोई कि भाई इस चीज़ पे आपको फोकस करना चाहिए। यार क्रिकेटर कोई स्पोर्ट्समैन अगर को, क्रिकेट को परस्यू करना चाहता है या फिर एज अ लीडरशिप स्पोर्ट्स जैसे भी कोई। या स्पोर्ट्समैन का यही है कि ना यार, शॉर्टकट कोई भी नहीं है, शॉर्टकट टेम्परेरी होता है, चाहे एजुकेशन में हो, चाहे आपके जॉब में हो, चाहे कहीं पे भी हो, आप शॉर्टकट नहीं, थ्रू प्रॉपर चैनल चलें, और बाई लॉज जो होते हैं ऑफिस के होते हैं या क्रिकेट के होते हैं, रूल रेगुलेशन, उसको फॉलो करें तो ईजी हो जाता है, कहीं से पकड़ नहीं होती। बाकी आजकल जो सोशल मीडिया पे जो चल रहा है कि एथनिक बेस या रीजन पे हम लोग बटे हुए हैं, उसमें अवॉइड करें। लिखने में, कोई लिखते हुए भी ना आप सोचें, 2 दफ़ा 3 दफ़ा सोचें कि आप लिख क्या रहे हैं, तो हर्ट कर सामने वाला, कहने वाले का तो कुछ नहीं जाता, सहने वाले का पूछो उसके ऊपर क्या बीतती है। तो कमेंट किसी के ऊपर ऐसी सोशल मीडिया पे पास ना करें, एहतियात कर रहे हैं, न छोड़ दें, माफ़ कर दें, ज़्यादा अच्छा है। अगर कुछ भी आ रहा है, क्योंकि सामने वाले के एक्सप्रेशन नहीं आ रहे होते और आप अपने एक्सप्रेशन पेश कर देते हैं, तो अवॉइड करें इस चीज़ को। थैंक यू वेरी मच राशिद भाई और द ऑडियंस। लुबे लुबाब और जो क्लोजिंग रिमार्क्स है कि देयर इज़ नो शॉर्टकट और यू हैव टू प्ले लॉन्ग इनिंग्स और मेहनत करें, कंसिस्टेंट रहें और मुस्तकिल मिजाजी के साथ अगर कोई भी आप काम करेंगे, चाहे आप वो स्पोर्ट्समैन हो या आप नॉर्मल अपने कैरियर में कर रहे हैं, इंशाल्लाह ताला आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। राशिद भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे लिए टाइम निकालने का। बहुत बहुत मजा ही आया सर ममनून यार, है, बहुत बहुत ही मजा आया, मशहूर है और जी, बिल्कुल जी जी। मजा आया टाइम का बहुत आपके टाइम साथ। का बिल्कुल ही पता नहीं चला माशाल्लाह से। इंशाल्लाह ताला कभी दोबारा आपके साथ बैठे होगी बिल्कुल, एनी इस लाइव। टाइम। बहुत बहुत शुक्रिया राशिद भाई, अपना ख्याल रखें। और ऑडियंस, आप प्लीज़ हमें बताएं, अपना फीडबैक दीजिए, कमेंट में दीजिए और शेयर कीजिए इसको और बताइए हमें कि आपको किस तरह का सेशन लगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए हमें कि किस अपना फीडबैक दीजिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया राशिद भाई, आप लोगों का आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।